السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق فصوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى. الحمد لله الذي يصغر في الأرحام كيف يشاء، ويتصرف في خلقه كما يشاء، يهدي من يشاء ويضل من يشاء، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه، وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن، فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، دنیا میں وہی لوگ کامیاب ہیں جو اللہ کو راضی کرنا اپنی زندگی کی منزل بناتے ہیں، جنہوں نے اللہ کو چاہا. یا ابن آدم، اللہ اس میں پہل کر چکا ہے. یا ابن آدم انی لک محب، اے آدم کی اولاد جہاں بھی رہتے ہو، نور پور میں یا ہند سندھ میں، انی لک محب، میں تم سے محبت کرتا ہوں. جو ساری کائنات سے غنی، جس کو کسی کی حاجت نہیں، ضرورت نہیں، مکان زمان بھی جس کی ضرورت نہیں، انبیاء رسل ملائکہ فرشتے جس کی ضرورت نہیں، وہ اس گارے مٹی کے پیشاب پخانے کے انسان کے بارے میں یہ اعلان کرتا ہے: اے آدم کی اولاد، میں تم سے پیار کرتا ہوں. فبحقی علیک کلی محبہ، تو تمہیں میرے حق کی قسم، تو بھی تو مجھ سے پیار کر. کیا عجب بات! بادشاہوں سے تعلق بنانا پڑتا ہے، اور اس میں ایمان سب سے پہلے بیچنا پڑتا ہے. بادشاہوں سے تعلق بنانے کے لیے سب سے پہلی چیز جس کا سودا انسان کرتا ہے، اس کا ضمیر اور ایمان ہے. اس کے بغیر دنیا کے بادشاہوں سے تعلق ہی نہیں بنتا، الا استثناء تو ہر جگہ ہے. اور یہ جو ساری کائنات کا شہنشاہ اور بادشاہ ہے، جس کو نہ کسی کا خوف ہے، نہ ڈر ہے، نہ ضرورت ہے، جو تنہا ہے، تنہا، شروع کوئی اس کا شروع نہیں، آخر کوئی اس کا آخر نہیں، الاول الاخر الظاہر الباطن، اول آخر ظاہر باطن، کوئی اس کی ابتدا اور انتہا کوئی نہیں ہے، اور ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. ہمیشہ کا لفظ بھی اللہ کے لیے صادق نہیں آتا، لیکن ہمارے پاس کوئی اور چیز ہے نہیں بتانے کے لیے. ہمیشہ کا لفظ ہوتا ہے وقت کے لمبے پیمانے کو بتانے کے لیے، لفظ ہمیشہ ہے. اور اللہ وقت سے ویسے ہی پاک ہے، تو وہاں لفظ ہمیشہ بھی فٹ نہیں ہوتا، چونکہ اللہ تو وقت سے اوپر ہے، زمان و مکان سے اوپر ہے.
وقت سے زمانے سے مکان سے بالا تر ہے، لیکن میرے پاس بتانے کے لیے ہمیشہ کے علاوہ لفظ کوئی نہیں، تو میں کہتا ہوں اللہ ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. یہ لفظ پورا اللہ پہ صادق نہیں آتا، وہ وراء الوراء ہے. لا تدرکہ الابصار وہو یدرک الابصار وہو اللطیف الخبیر، لا تراہ العیون لا تخالطہ الظنون، لا یصفہ الواصفون لا تغیرہ الحوادث لا یخشى الدوائر. وہ ہے جس تک خیال نہیں جاتا، تصور نہیں جاتا، تخیل نہیں جاتا، فکر کی سواریاں دوڑ دوڑ تھک کے گر جائیں، تخیل کی برق رفتار سواریاں بھاگ بھاگ کے ان کے کلیجے پھٹ جائیں، لیکن اللہ تک پہنچ خیالات نہیں، تصورات نہیں، نہیں. تو دل میں تو آتا ہے، سمجھ میں نہیں آتا، بس جان گیا میں تیری پہچان یہی ہے. تو جو اللہ اتنا بڑا ہے وہ کہتا ہے انی لک محب، میں تو اس سے محبت میں پہل کر چکا ہوں. یبن آدم اذکرک وتنسانی، میرے بندے تو نور پور میں مجھے بھول گیا، میں نے تجھے یاد رکھا ہوا ہے. واستترک ولا تخشانی، تو راتوں کو چھپ چھپ کے گناہ کرتا ہے، میری نافرمانی کرتا ہے، اور میں تیرے اوپر پردے ڈال دیتا ہوں، تیرے گناہوں کو چھپا دیتا ہوں، تو پھر بھی مجھ سے نہیں شرمات. استترک ولا تخشانی، میں نے تیرے جرم چھپائے، تو مجھ سے نہ شرمایا. میں نے تجھے یاد کیا، تو مجھے بھول گیا. تجھے مصیبت پڑی، پھر تو نے مجھے پکارا، تو میں نے اس وقت بھی لبیک کہا. جب تجھے خوشیاں دیں تو مجھے بھول گیا، تو مجھے راحت دی تو مجھے بھول گیا. جب میں نے جھٹکا دیا تو نے مجھے پکارا، فرشتوں نے کہا یہ نمبر دو آدمی ہے، یہ صرف مصیبت کے وقت تجھے پکار رہا ہے، اس نے اس سے پہلے تمہیں کبھی یاد نہیں کیا. تو میرا رب جواب دیتا ہے مجھے پکارا تو ہے، چاہے جس حال میں بھی پکارا ہے، مجھے لبیک کہنا ہے. اور پھر وہ ایک دفعہ لبیک نہیں کہتا، ادھر ہو، وہ ایک دفعہ لبیک نہیں کہتا. تم ایک دفعہ کہتے ہو یا اللہ، وہ ستر دفعہ کہتا ہے لبیک یا عبد. تم دس دفعہ پکارو، وہ ستر ہزار دفعہ پکارتا ہے لبیک یا عبدی، میرے بندے بول تو صحیح، میں تو حاضر ہوں. ایک بت پرست تھا، وہ اپنے بت کی پوجا کرتے ہوئے کہا کرتا تھا یا سنم یا سنم. ایک دفعہ کچھ ستر برس کی بندگی کے بعد اس کے منہ سے غلطی سے نکلا یا سمد یا سمد، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی لبیک یا عبدی، میرے بندے میں حاضر میں حاضر میں حاضر. تو فرشتوں نے کہا یا اللہ یہ تو تمہیں جانتا ہی نہیں، یہ تو غلطی سے کہہ گیا ہے یا سمد، تو تو جواب کیوں دے رہا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا میں ستر سال سے انتظار کر رہا تھا کہ کبھی مجھے پکارے تو میں جواب دوں، آج مجھے پکارا، چاہے بھول کے پکارا، میرا جواب دینے کو جی چاہتا ہے. یہ اللہ کا معاملہ ہے اپنے بندوں کے ساتھ، وہ اللہ محبت میں پہل کر چکا ہے، پھر مجھ سے کہتا فبحقی علیک کن لی محبہ، تجھے میرے حق کی قسم، تو بھی تو مجھ سے پیار کر کہ میں نے تمہیں نطفے سے انسان بنایا، ایک مٹی پر اپنی تجلی کو ڈالا، اس میں سے جوہر غذا کا نکالا، پھر اس پہ تجلی کو ڈالا، پھر اسے نطفے میں بدلا، پھر اس پر تجلی کو ڈالا، پھر اسے مدغہ میں بدلا. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مدغة فخلقنا المدغة عظاما فقصونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين. کہ میں نے تمہیں گندے گندے گندگی سے نکالا، مٹی سے نکالا، غذا سے نکالا، گندا پانی تیری ماں کے پیٹ میں ٹھہرایا، پھر اس پر تیری تصویر کو بنایا ماں کے پیٹ کے تین اندھیروں میں. یصورکم فی الارحام کیف یشاء اور یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث. تین اندھیروں میں تیرا رب تجھے بناتا ہے اور خطا نہیں کھاتا، تجھے رنگ دیتا ہے، روپ دیتا ہے، شکل دیتا ہے، تجھے لہجہ دیتا ہے، زبان دیتا ہے، ہاتھ دیتا ہے، چال دیتا ہے، یہ سارے حق جو میرے اللہ کے میرے اوپر ہیں. تو اللہ کہتا کن لی محبہ، تو بھی تو مجھ سے پیار کر. یہ اللہ کا پیغام ہے اپنے بندوں کے نام، اور وہی دنیا میں کامیاب ہوں گے جنہوں نے اللہ کو راضی کرنا اپنی زندگی کی منزل بنایا. ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، جنہوں نے کہا میرا رب اللہ ہے اور پھر اس پر وہ جم گئے، اور پھر دنیا کا آنا اور جانا دوسرے نمبر پر چلا گیا، یہاں کی عزت
کہ وہ پیچھے نہیں بھاگے یہاں کی ذلت سے وہ گھبرائے نہیں یہاں کے مال کے وہ پجاری نہیں بنے یہاں کے فقر سے انہوں نے ایمان نہیں بیچا یہاں کے بادشاہوں کے روب و دبدبے کے سامنے انہوں نے ضمیر کے سودے نہیں کیے اور یہاں کی مصیبت اور فقر کے سامنے انہوں نے اپنے ایمان کو نہیں بیچا وہ اپنے اللہ کو اپنی منزل بنا کے چلتے رہے حملوا علی الاخشاب وہ سولیوں پہ لٹک گئے وہ نشروا بالمناشیر اور آروں سے دو ٹکڑے کر دیے گئے وہ یمشط بامشات الحدید ما دون لحمه وعظامه اور کئی زندہ کھڑے کر دیے جاتے تھے اور ان کے جسم میں لوہے کی کنگھیاں ڈال دی جاتی تھیں پھر ان کنگھیوں سے ان کی بوٹیوں کو ادھڑا جاتا تھا یوں ایک ایک بوٹی کر کے ادھڑا جاتا تھا اور انہیں کہا جاتا تھا اللہ کی پوجا چھوڑ دو تو وہ کہتے تھے بوٹی بوٹی کر دو اللہ کو نہیں چھوڑیں گے وہ اس طرح جل گئے بھن گئے ادھڑ گئے دو ٹکڑے ہو گئے سولیوں پہ چڑھ گئے لیکن اللہ کو نہ چھوڑا یہ لوگ دنیا اور آخرت میں ہمیشہ کے لیے کامیاب ہو گئے اور جس مٹ جانے والی زندگی جو آج ہے کل پتہ نہیں آج ہے کل پتہ نہیں الدنیا ثلاثة ایام دنیا تین دن ہے یوم امس مضا ایک دن گزر گیا ما بیدک منہ شیء وہ تیرے ہاتھ میں کچھ نہیں اب آج کا دن چلا گیا کچھ نہیں ہے واپس نہیں آئے گا یوم غد فلا تدری اتدرکہ ام لا ایک آنے والا کل ہے اس کے بارے میں تو خود نہیں جانتا کہ تیرا ہے یا قبر کا ہے تیرا ہے یا موت کا ہے ویوم انت فیہ کچھ تھوڑا سا وقت ہے جو تیرے اوپر گزرا یہی سانس میری زندگی ہے ایک سانس میری زندگی ہے اگلے کا مجھے پتہ نہیں کہ آئے گا کہ نہیں آئے گا آئے گا کہ نہیں آئے گا جب دل کا دورہ مجھے پڑا تو مجھے لگ رہا تھا بس یہ میرا آخری سانس ہے اب یہ میرا آخری سانس ہے اب یہ میرا آخری وقت ہے اب یہ اگلا سانس مجھے نہیں آئے گا اب یہ اگلا نہیں آئے گا اب یہ اگلا نہیں آئے گا اور موت دستک دیتی نظر آ رہی ہے ابھی آئی نہیں تھی اس لیے نہیں آئی وہ آئی ہوتی تو اٹھا کے لے جاتی دل کے دورے سے کوئی نہیں مرتا دھماکوں سے کوئی نہیں مرتا مجھے یہ بات اللہ نے میرے دل میں اتار دی اور مجھے یقین آ گیا کہ اس سے بھی زیادہ پاکستان کے حالات خراب ہوں ہمیں موت سے پہلے کوئی نہیں مار سکتا اس سے زیادہ آگ اور بارود کی بارش ہو گولیاں برسیں بارود برسیں آپس میں دست و گریباں ہو جائیں اوپر سے دشمن کے بم ہم پر ٹوٹ پڑیں اور ایٹم بموں کی برسات ہو جائے لیکن اسی وقت مریں گے جب اللہ چاہے گا بیماری سے کوئی نہیں مرتا دشمن کی مار سے کوئی نہیں مرتا وہی جب مارتا ہے تو تم موتا امات و احیا یحیی و یمیت وہی ہے جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کی گود میں بٹھا کے 30 سال پالا 30 سال اور یہ نہیں کہ فرعون کو دھوکا لگ گیا کہ پتہ نہیں یہ کون بچہ ہے فرعون نے زبان سے کہا انہو قاتلی آسیہ یہی بچہ مجھے نظر آ رہا ہے قتل کرے گا مجھے یہی مجھے مارے گا زبان سے کہلوایا یہی مجھے مارے گا اور اللہ نے زندگی کا ارادہ کیا تو فرعون کے دربار میں دیکھو جب اللہ ارادہ کرتا ہے بچانے کا تو چھری فرعون کے ہاتھ میں ہو یا چھری خلیل اللہ کے ہاتھ میں ہو وہ کاٹ نہیں سکتی فرعون نے چھری چلائی 70,000 بچے ذبح کر دیے موسیٰ نہیں ذبح ہوا وہاں تک چھری پہنچی نہیں اور خلیل کے فرعون تو دشمن ہے خلیل تو خلیل ہے خلیل اسے کہتے ہیں جس کی محبت دل میں جا کے اتر جائے اور گڑ جائے اور ایسے دل کو وزنی کر دے اس کو کہتے ہیں خلیل یہ اللہ تعالیٰ کا پہلا خلیل ہے 4,000 نبیوں کا باپ ہے اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہیں یہ وہ ہستی ہیں جن کی دعا پر اللہ نے ہمارے نبی کو وجود بخشا وَبْعَثْ فِيهِمْ رَسُولًا اللہ ان میں ایک رسول بھیج آپ نے کہا میں اپنے دادا ابراہیم کی دعا کا نتیجہ ہوں یہ وہ رسول ہے چھری اس کے ہاتھ میں ہے اور موسیٰ علیہ السلام تک چھری پہنچی نہیں اور یہاں فرعون کی یہاں خلیل اللہ وہ فرعون یہ خلیل وہاں موسیٰ علیہ السلام تک چھری گئی نہیں یہاں خلیل کی گردن پہ چھری پہنچ گئی یہاں زبی اسماعیل کی گردن پہ چھری پہنچ گئی اور چھری خلیل کے ہاتھ میں جو سب سے محبوب ہے جو اس وقت دھرتی کا سب سے عظیم ترین انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ابو الانبیاء کا خطاب دیا ہے اور انہیں چھری کو گردن پر پوری طاقت سے چلایا ہے اور بچہ آگے 6 سے 5 سے 10 سال کے درمیان بچے کی عمر ہے اور گردن ننگی ہے اور بچے کے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں یہ قصہ بھی اللہ پر قربان ہونے کا عجب قصہ ہے اللہ میرے بھائیو اللہ اکبر اللہ اس امت سے یہ نہیں کہتا اولاد ذبح کرو اللہ اس امت سے کہتا تم حرام ہی چھوڑ دو تو میں تمہیں اپنا بنا لوں گا
تم غلطی چھوڑ دو تو میں تمہیں اپنا تھوڑا پیچھو تم غلطی چھوڑ دو تو میں تمہیں اپنا بنا لوں گا، تم نافرمانیاں چھوڑ دو تو میں تمہیں اپنا بنا لوں گا۔ اور یہاں تو بچے کے ذبح ہونے کا حکم دیا جا رہا ہے، اور بچہ کم ملا ہے؟ 84 سال کی عمر میں، 86 سال کی عمر میں بڑھاپے میں بچہ ملا ہے۔ بڑھاپے کی اولاد بڑی محبوب ہوتی ہے، اور جب وہ بھاگنے فلما بلغ ما ہو سعی، جب وہ بھاگنے کے قابل ہو گئے تو اللہ فرماتے ہیں جاؤ جا کے ذبح کر دو۔ جب ابراہیم علیہ السلام فلسطین سے چلے مکہ بچے کو ذبح کرنے کے لیے، کیا جذبہ لے کر جا رہے تھے اور کن خیالات میں جا رہے تھے؟ ہر پل ان کے اوپر کتنا بڑا وزن لا رہا تھا کہ میں بچے کو ذبح کرنے جا رہا ہوں، میں بچے کو ذبح کرنے جا رہا ہوں۔ اب باپ بیٹا آمنے سامنے کھڑے ہوئے، اور ابراہیم علیہ السلام باپ بیٹے سے کہہ رہے ہیں بچہ تیرے ذبح ہونے کا حکم ہو چکا ہے، تیری کیا رائے ہے؟ تو آگے بیٹا کہتا ہے یا ابا تفعل، ابا جلدی کرو جو کرنا ہے، جو اللہ نے کہا جلدی کر۔ ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین۔ آگے ابراہیم علیہ السلام فرماتا ہے تو بڑا خوش ہو رہا ہے، تجھے پتہ نہیں میں تیرے ساتھ کیا کرنے والا ہوں؟ کہا میں خوش ہو رہا ہوں، مجھے پتہ ہے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، لیکن مجھے اس ذبح ہونے کے بعد اللہ مل جائے گا، اور اللہ آپ کے بدلے میں بہت بہتر ہے، آپ کے مقابلے میں اللہ بہت بہتر ہے، اور مجھے اس کے بدلے میں جنت ملے گی، اور جنت دنیا کے مقابلے میں بہت بہتر ہے۔ پھر معصوم ذہن کو ماں کا خیال آتا ہے، تو کہتے ہیں ہاں میری ماں البتہ بہت غمگین ہوگی اور وہ بہت روئے گی۔ تو اپنا کرتا اتارا، معصوم ذہن ہے، اپنی سوچ رہا ہے، کرتا اتار کے اپنے ابا کو دیا کہ ابا جب مجھے ذبح کر دو تو یہ کرتا میری ماں کو دے دینا، یہ اس کے پاس میری نشانی رہے گی، جب کبھی میں یاد آیا کروں گا تو یہ کرتا دیکھ لیا کرے گی، اور تو اپنے کرتے میں مجھے کفن دے کر ادھر ہی دبا دینا، مجھے واپس نہ لے جانا، کہ میری ماں اگر اس حال میں مجھے دیکھے گی تو اس کو بڑی تکلیف ہوگی۔ اس امت سے تو اللہ نے کہا جھوٹ چھوڑ دو، پر انہوں نے نہ چھوڑا، کہا زنا چھوڑ دو، انہوں نے نہ چھوڑا، شراب چھوڑ دو، انہوں نے نہ چھوڑا، ان کا نشہ چھوڑ دو، نہیں چھوڑا، اور ان سے کہا بچے ذبح کرو، انہوں نے ذبح کر کے دکھا دی۔ اب بچے کی نصیحت بوڑھے باپ کو، 92 سال کا باپ ہے، 92 سال کا آدمی تو مرغی نہیں ذبح کر سکتا، بچہ ذبح کرایا جا رہا ہے، کہا ابا میرے ہاتھ بھی باندھے پاؤں بھی باندھے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا کوئی ہاتھ تجھے لگے تجھے تکلیف پہنچے، میرا کوئی پاؤں تمہیں لگے تمہیں تکلیف پہنچے، چھری نہ چلنا ہے، میں بے بس ہوں گا اس وقت، تو میرے ہاتھ پاؤں کی حرکت تجھے کوئی تکلیف نہ پہنچائے، میرے ہاتھ پاؤں باندھے، اور دوسرا کام یہ کر مجھے یوں لٹا، وَتَلَّهُ لِلْجَبِينَ، میرا ماتھا زمین پہ رکھ، سیدھا کر کے نہ لٹا، ممکن ہے تیری نظر پڑے اور تیرا ہاتھ کانپ جائے، تو باپ ہے اور باپ ہوتا ہے، تو کہیں اللہ کے حکم میں دیر نہ ہو جائے، تو مجھے ماتھا زمین پہ لگا دے اور نیچے سے چھری پھیر تاکہ تیری نظر مجھے دیکھ نہ سکے۔ یہ چھوٹا بچہ، 6 سے 10 سال کا بچہ، 8-9 سال کا بچہ، اتنے بڑے رسول کو نصیحت کر رہا ہے۔ ابراہیم نے جب ہاتھ پاؤں باندھے ہوں گے تو کیا دل پہ گزری ہوگی؟ قصائی تو بکرے کے ہاتھ پاؤں باندھتے ہیں، لہذا ان کو تو کچھ نہیں ہوتا، لیکن جو بچے کے ہاتھ پاؤں باندھ رہا ہو اس کے دل پہ کیا گزری ہوگی؟ اور جب ان کو لٹایا ہے اور اپنا گھٹنا رکھا ان کی کمر پر اور ان کے سر کے بال پکڑ کر تھوڑا سا اوپر اٹھایا تاکہ نیچے سے چھری پھیریں، تو یوں ہاتھ میں بال لے کر گھٹنا کمر پہ رکھ کے یوں آسمان کو جب دیکھا ہے تو فرشتوں پر بھی لرزہ طاری ہو گیا، اور پھر کہا اے اللہ تم اس سے ناراض ہو گیا تھا کہ میرے دل میں اسماعیل کی محبت نے جگہ پکڑ لی تھی، تو آج میں تیرے نام پہ قربان کرتا ہوں، یا اللہ اپنی ناراضگی دور کر دے، اور اگر یہ تیرا کوئی امتحان تھا تو میں اسے تیرے نام پہ قربان کرتا ہوں، مجھے اس امتحان میں کامیاب فرما۔ یہ کہہ کر جو چھری چلائی ہے، ساتوں آسمان کے فرشتے رونے لگ گئے۔ اب چھری نے نہیں چلنا، کیونکہ اللہ مارنے کا ارادہ نہیں کرتا، کوئی کسی کو نہیں قتل کر سکتا، کوئی کسی کو نہیں مار سکتا، اگر ہارٹ اٹیک سے مرتا تو طارق جمیل یہاں نہ بیٹھا ہوتا، اسے قبر کے کیڑے کھا چکے ہوتے۔ ہارٹ اٹیک ہوتا ہے دل کے 4 چیمبر ہیں، 1 پر 2 پر، میرا چاروں پر اٹیک ہو رہا تھا، چاروں چیمبر پر اٹیک ہو رہا تھا، اور میرا سگا بھائی دل کا ڈاکٹر ایک کونے میں کھڑا رو رہا تھا کہ ہن میرا بھرا نہیں بچتا، اس مر جامنا ہے، ہاتھ پاؤں چھوڑ دیے تھے کہ اب یہ نہیں بچتا، یہ مر جائے گا، چونکہ چاروں چیمبر پر جب اٹیک ہوتا ہے تو وہ مریض نہیں بچتے، مر جاتے ہیں، پر مرتا وہ ہے جسے اللہ مارے اور کوئی نہیں مار سکتا۔ ہاں یفعل اللہ ما یشاء،
وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے، ما شاء اللہ کان، جو اللہ چاہتا ہے کرتا ہے، وما لم یشاء لم یکن، جب وہ نہیں چاہتا تو نہیں ہوتا، کما شاء جیسے چاہے، على الوجه الذي شاء جس طرز پہ چاہے، من غیر زیادہ والا نقصان، من غیر تقدم ولا تأخر، جتنا چاہتا ہے اتنا ہوتا ہے، جس وقت میں چاہتا ہے اس وقت میں ہوتا ہے. معصوم پاک بچی جس نے کسی غیر محرم کی شکل تک کو نہیں دیکھا، اسے بیٹا دینے کا ارادہ کر لیا. آدم سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک، مریم تک، چلی آ رہی ہے انسانی تاریخ اور علم کہ مرد عورت ملتے ہیں تو بچہ بنتا ہے، مرد عورت کا ملاپ ہوتا ہے، نکاح ہے تو حلال ہے، زنا ہے تو حرام ہے، لیکن آنے کا بچے کا راستہ ایک ہی ہے، وہ مرد عورت کا ملنا ہے. اور میرے اللہ نے ارادہ کیا، ما شاء اللہ کان، میں جو چاہوں کر دوں، جو چاہوں کر دوں. تو ایک دم انسانی شکل میں جبرائیل حضرت مریم کے سامنے آ گئے. فتمثل لها بشرا سویا، ایک انسانی شکل، پورا مکمل کامل جوان. قالت انی اعوذ بالرحمن منک، میں اللہ کی پناہ چاہتی ہوں. ان کنت تقیا، تیرے اندر کوئی خوف تقوی ڈر ہے تو اللہ سے ڈر، میں نیک پاک لڑکی ہوں، مجھے کسی غیر مرد نے چھوا نہیں، میرے پاس کیا لینے آئے ہو؟ تو آگے وہ کہتے ہیں، آگے کیا کہتے ہیں، انما انا رسول ربک، مریم میں انسان نہیں فرشتہ ہوں، انسانی شکل ہے میری، تو میرے پاس کیا لینے آئے ہو؟ لأحب لکی غلاما زکیا، تیرا اللہ تجھے بیٹا دینا چاہتا ہے. انا یکون لی غلام، مجھے کیسے بیٹا ہو سکتا ہے؟ ولم یمسسنی بشر، میری تو شادی نہیں ہوئی. ولم اکو بغیا، اور میں فاحشہ بازاری آوارہ عورت نہیں ہوں جو عزت کو بیچ دے چند ٹکوں پر، چند سکوں پر، میں تو وہ نہیں ہوں، تو مجھے بچہ کیسے ہو سکتا ہے؟ قال کذلک قال، تو جبریل نے کہا بالکل بہت آسان. قال ربک ہو علی ہین، تیرا رب کہتا ہے بچہ دینا کام ہی کوئی نہیں، مسئلہ ہی کوئی نہیں، یہ تو ہو گیا ہو گیا. وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ، وہ نشانی بنے گا. وَرَحْمَةً مِنَّا، اللہ کی رحمت ہوگا. وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًا، تیرا رب فیصلہ کر چکا ہے مریم. اور وہ آگے بڑھے، وہ پیچھے ہٹی، وہ خوف زدہ، وہ مطمئن، آخر پیچھے دیوار سے جا کے لگے، آگے اور عورتوں کو جگہ نہیں، دیوار سے کھڑی ہو تھر تھر کانپ رہی، وہ تسلی دے رہے ہیں، غم نہ کر، میں انسان نہیں، مجھے تجھ سے کوئی غرض نہیں، مجھ سے تجھ سے کوئی غرض، میں انسان نہیں ہوں، میں فرشتہ ہوں، لیکن شکل انسانی ہے، اور وہ معصوم عورت ہے، ماں بچی ہے، وہ خوف زدہ ہے. تو جبریل قریب آئے اور یہاں سے پکڑا، یہاں سے دیکھ رہے ہو آپ لوگ، یہاں سے یہ کرتے کی آستین، اور یہاں سے دو انگلیوں سے، انگوٹھے اور انگلی سے پکڑا اور یہاں پھونک ماری دور سے. یہ ادھر پھونک لگی، ادھر نو مہینے کا بچہ پیٹ میں تیار ہو گیا. ما شاء اللہ کان، اللہ کو اپنا بنا لو. من کان للہ کان اللہ لہو، اے ہے ابن آدم، انت ترید و انا ارید، ولا یکون الا ما ارید، فان سلمت لی فی ما ارید، کفیتک فی ما ترید. نور پور والو، ایک تمہاری چاہت ہے، ایک تمہارے رب کی چاہت ہے، ہوتا وہ ہے جو اللہ چاہتا ہے. تو تم اگر اپنی چاہتیں پوری کرنا چاہتے ہو تو اپنی مرضی چھوڑ کے اللہ کی مرضی پر آ جاؤ. کفیتک فی ما ترید، جو چاہو گے اللہ کر دے گا. وَإِن لَّمْ تُسَلِّمْ لِي فِي مَا أُرِيدُ، اور اگر تم نے اللہ کی چاہت کو پورا نہ کیا، اَتْعَبْتُكَ فِي مَا تُرِيدُ وَلَا يَكُونُ إِلَّا مَا أُرِيدُ، پھر اللہ تمہیں تمہاری چاہتوں میں ذلیل کر دے گا، اور ہوگا وہ جو اللہ چاہتا ہے. میرے بھائیو، اللہ سے دوستی لگاؤ، اللہ کو اپنا بناؤ، اللہ کو اپنا بناؤ، اللہ ہی سارے مسائل کا حل تمہیں دینے والا ہے، اللہ ہی ساری ضرورتیں پوری کرنے والا ہے، اللہ ہی سارے حالات بنانے والا ہے. ادھر سے ہی بننا ہے، ادھر سے ہی زندگی ہے، ادھر سے ہی موت ہے، اس کے سامنے سر جھکاؤ، اسے اپنا بناؤ. پھونک پڑی، حمل تیار ہو گیا. اگر یہ نطفہ ٹھہرتا پھر حمل بنتا تو نو مہینے اتنے الزام کا جواب کون دیتا؟ ویسے وہ بے موت مر جاتی، اور ویسے ہی سہ سہ کے غم مر جاتی، اس دکھ میں مر جاتی کہ مجھے ہوا کیا، مجھے ہوا کیا. فحملتہ، فا کا مطلب ہے فوراً حمل ہوا. فانتبذت به مکانا قصیہ، پھر یہاں لفظ فا ہے، فا کا مطلب ہے فوراً وہاں سے ایک جگہ پر آئیں. پھر فاجا اہل مخاض،
پھر فا کا لفظ ہے، فا کا مطلب ہے کہ فوراً درد شروع ہوا فوراً، اور ایک ٹیک لگائی درخت کے تنے کے ساتھ تو ساتھ ہی بچہ پیدا ہو گیا، یا آنن فانن چند منٹوں میں پھونک پڑی ہے اور حمل ہوا ہے اور بچہ پیدا ہوا ہے، اور میرے رب نے دکھایا کہ جو اللہ چاہتا ہے کر کے دکھا دیتا ہے. پھر وہ کہنے لگی یا لیتنی مت قبل هذا وکنت نسیا منسیا، ہائے میں مر جاتی اس سے پہلے مر جاتی، میرا بھولنا بھی لوگ بھول چکے ہوتے، میں شہر کیسے جاؤں. پھر جبریل پھر آگئے، فناداها من تحتها، اب سامنے نہیں آئے، اب پیچھے چھپ کر آئے کہ بے پردگی نہ ہو، چھپ کر آئے. کہ لا تحزنی مریم، ڈر نہ کر، غم نہ کھا، قد جار ربو کی تحتا کے سریا، اللہ نے چشمہ یہ تیرے لیے جاری، یوں پر مارا چشمہ جاری ہو گیا، ایسے پر مارا چشمہ جاری ہو گیا، کہ یہ چشمہ تیرے لیے ہے. فہزی الیک بجذع النخلہ، یہ جس کھجور کے تنے کے ساتھ ٹیک لگائی ہوئی تھی، وہ کھجور کا تنہ اوپر سے کٹا ہوا تھا، کھجور اوپر سے کٹ جائے تو یہ واحد درخت ہے جس کو اوپر سے کاٹو تو یہ ختم ہو جاتا ہے، باقی درختوں کو اوپر سے کاٹو تو دائیں بائیں سے شاخیں نکال لیتے ہیں، کھجور واحد درخت ہے، اوپر سے کاٹو ختم. تو اوپر سے کٹا ہوا خوش اس سے ٹیک لگائی، کہا ہلاؤ. مریم علیہ السلام نے جب ہلایا تو اس میں سے ترو تازہ کھجوریں اوپر سے سامنے گر گئیں. تو جبریل بولے مریم، جس اللہ نے اس تنے کو بغیر شاخوں کے پھل عطا کیا، اسی نے تجھے بغیر مرد کے بیٹا عطا کیا، جا شہر، چل شہر. کا کس منہ سے شہر جاؤں، لوگوں کو کیا جواب دوں؟ تو فرمایا جا جا، قلی وشربی وقری عینا، فعما ترین من البشر احدا فقولی انی نذرت للرحمن صوما فلن اکلم اليوم انسیا. لوگ آئیں گے اور پوچھیں گے تو تم نے کہنا میرا روزہ ہے، بنو اسرائیل روزے میں بول نہیں سکتے تھے، تو تم کہنا میرا روزہ ہے، میں بات نہیں کر سکتی، تم بچے سے بات کرو. فاتت به قومها تحملہ، اب بچے کو گود میں لے کر شہر میں آئیں. یا مریم لقد جیت شیئا فریا، سارا شہر کٹھا ہو گیا. اری مریم، یہ کیا منہ کالا کیا؟ اری مریم، تجھے شرم نہ آئی؟ تو نبی کی گود میں پرورش پا رہی تھی، تو زکریہ کی گود میں پرورش پا رہی تھی، تو نے اتنے بڑے نبی کو رسوا کر دیا. یا اخت ہارون، اری ہارون کی بہن، تیرا بھائی کتنا نیک تھا. ما کان ابو کی میرا اسو، تیرا باپ کتنا نیک تھا. وما کانت امو کے بغیہ، تیری ماں کتنی نیک تھی، تو نے یہ کیا کیا، تو نے یہ کیا کیا. سارا شہر شور مچا ہوا اور وہ سر جھکائے ہوئے کھڑی ہوئی. فاشارت، انہوں نے ایسے پہلے یوں ہونٹوں پر انگلی رکھی ہو. پیشکش اس کا مطلب ہوتا تھا اسٹوڈیو فیصل آباد، میرا فون نمبر 0418003181، میرا روزہ ہے، بچے سے بات کرو. فاشارت ہی نہیں ہے. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا، اری مریم تجھے بہانہ بنانا بھی نہ آیا، تو کہتی ہے بچے سے بات کرو. ارے تو نے اگر یہ کر ہی لیا تھا تو ہمیں یہ کہ میں نے شادی کر لی ہے، میری چپکے سے شادی ہو گئی ہے، اس سے یہ بچہ ہو گیا ہے، یہ تو کیا کہہ رہی ہے، بچے سے بات کرو. کبھی بچے بھی بولے؟ یہ ابھی شور مچا تھا کہ ایک دم عیسیٰ علیہ السلام کی آواز یہ لاؤڈ سپیکر سی کی آواز سے بھی بلند ہوئی. یہاں تو صرف تم لوگ سن رہے ہو، چند ہزار، سارا نور پور تو نہیں سن رہا، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کی آواز جو بلند ہوئی تو سارے شہر میں وہ آواز بلند ہو گئی، اور گھر گھر میں وہ آواز پہنچی، اور گھر میں بیٹھی عورتوں نے آواز سنی. قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا ذلك عیسی ابن مریم قول الحق الذی فیہ یمترون. یہ اتنی لمبی تقریر عیسی علیہ السلام نے ماں کی گود میں، آنکھیں بند ہیں اور عمر ابھی چند گھنٹے ہے، اور یہ سارا خطبہ پڑھا. سنو سنو یروشلم والو، ایلیا والو سنو، بیت المقدس تو بعد میں بنا، بیت المقدس والو سنو، میں کون ہوں؟ میں اللہ کا بندہ ہوں، میں صاحب کتاب ہوں، میں برکت والا ہوں، میں اللہ کا نبی ہوں، مجھے اللہ نے نماز کا حکم دیا ہے، مجھے اللہ نے زکات کا حکم دیا ہے، مجھے اللہ نے ماں کی خدمت کا حکم دیا ہے، میں برکتوں والا ہوں، میں برکتوں والا ہوں. یہ ہے عیسیٰ مریم کا بیٹا، جس کے بارے میں تم نے کہا کہ مریم خدا کا، کہ عیسیٰ خدا کا بیٹا ہے، عیسیٰ
مریم کا بیٹا ہے. پورے قرآن میں کسی عورت کا نام نہیں آتا سوائے حضرت مریم کے. اللہ نے عورت کو ایسے پردے کی چیز بنایا ہے کہ اس کے نام پر بھی اللہ نے پردہ ڈالا ہے. اچھی عورت کا ذکر کیا, نام نہیں بتایا, امرأت فرعون. بری عورت کا ذکر کیا, نام نہیں لیا, امرأت لوط, امرأت نوح, امرأت لوط. بری عورت کا نام, بری عورت کا تذکرہ آیا, نام نہیں لیا, امرأت العزیز, گورنر کی بیوی. اللہ زلیخا کہہ دیتا تو کیا تھا, زلیخا نے کہا کہ یوسف نے مجھے گمراہ کیا, تو اللہ نے کہا گورنر کی بیوی نے کہا کہ اس تیرے غلام نے مجھے گمراہ کیا, اور فرعون کی بیوی نے کہا یا اللہ میرا جنت میں گھر بنا. آسیہ نے کہا, اگر اللہ کہتا تو کیا مسئلہ تھا, آسیہ فرعون کی بیوی کا نام ہے. آسیہ نے کہا یا اللہ میرا جنت میں گھر بنا دے. نہ اللہ نے نیک عورت کا نام لیا ہے, نہ بد عورت کا نام لیا ہے. یہ بتایا ہے کہ عورت کا تو نام بھی پردے کی چیز ہے, وہ بے پرد ہو کر بازاروں میں کیسے جا سکتی. یہ تو ایسی مقدس چیز ہے کہ اس کو پردے میں رکھو. صرف مریم کا نام آتا ہے, مریم مریم, سورہ مریم, واذکر فی الکتاب مریم اذ انتبذت من اہلها مکانا شرقیا فاتخذت من دونهم حجابا فارسلنا الیہا روحنا فتمثل لها بشرا صویا قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا قال انما انا رسول ربک لاہب لک غلاما زکیا قالت انا یکون لی غلام ولم یمسسنی بشر ولم اک بغیا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا فهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قال يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت فأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. يوم اللہ نے حضرت مریم کو کھول کے بیان کیا. مریم کو اس لیے بیان کیا, مریم کا نام اس لیے بیان کیا کہ مریم کے بیٹے کو لوگوں نے اللہ کا بیٹا بنایا, تو اللہ نے کہا میرا نہیں ہے, مریم کا ہے. اللہ لم یلد ہے ولم یولد ہے, متخذ صاحبۃ ولا ولدا, لم یتخذ صاحبا ولا ولدا, ولم تکن له صاحبہ, نہ اس کی بیوی ہے نہ بچہ ہے, نہ اس نے کسی کو متبنہ بنایا ہے. وہ پاک ہے, صمد ہے, لم یلد ہے, لم یولد ہے, احد ہے, واحد ہے, مالک ہے, مالک الملک ہے, ذو الجلال والاکرام ہے, رحمان ہے, رحیم ہے. میرے بھائیو, اس اللہ کو اپنا بناؤ, اس اللہ کو اپنا بناؤ, وہ جو چاہے گا ہو جائے گا. حکومتوں کے بدلنے سے کام نہیں چلے گا. حکومتیں نہ ہمارا بنا سکتی ہیں نہ بگاڑ سکتی ہیں. یہ تو خود بیچارے, اور آج کے سارے مسلمان حکمران وہ صرف جھنڈے کی گاڑی کے مالک ہیں اور ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں. ساری باغ ڈور تو غیروں کے ہاتھ میں ہے, ان سے کیا گلہ کرنا یا انہیں کیا برا بھلا کہنا. یا عوام ٹھیک ہو چکے ہوں تو پھر ہم حکمرانوں کو برا بھلا کہیں. جب نور پور میں بھی اندھیرا چھایا ہوا ہو اور 100 میں 90 آدمی نماز نہ پڑھتا ہو اور 100 میں 100 نوجوان ماں باپ کا نافرمان ہو, ہر گھر میں گانے بجانے کی آواز ہو, راتوں کو ننگے ناچ دیکھے جاتے ہوں, شراب پی جاتی ہو, زنا کیا جاتا. میں نور پور کا نام لے دیا, سارے پاکستان کا یہی حال ہے. بیان نور پور میں ہو رہا تھا تو کہیں آپ ناراض نہ ہوں, سارے پاکستان کا. یا میں اپنے ضلع ملتان کا نام لیتا ہوں, جب ملتان میں شراب بک رہی ہو اور زنا کے اڈے چل رہے ہوں اور قتل و غارت کے بازار گرم ہوں اور ریڑی والا بھی نافرمان ہو اور مل والا بھی نافرمان ہو, ریڑی والا بھی نماز چھوڑے, مل والا بھی نماز چھوڑے, سپاہی بھی نماز چھوڑے اور آئی جی بھی نماز چھوڑے, ریڈر بھی نماز چھوڑے اور صدر پاکستان بھی نماز چھوڑے, تو پھر کس کو گلا دیں, کس کو گلا دیں, کس کو گلا دیں, کس کے
اپنے آپ کو اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغِ زندگی تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن اسلامک وائس سٹوڈیو فیصل آباد فون نمبر 04 ایو کسی قوم کا سفینہ حکمرانوں کی وجہ سے نہیں ڈوبتا ہر قوم کا سفینہ ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے ڈوبتا ہے حکمران تو تھوڑے سے ہوتے ہیں 100, 200, 500, 1,000, 2,00,000 15 کروڑ انسانوں کی تقدیر اس لیے نہیں ہاری کہ حکومت نکمے لوگوں کے ہاتھ میں ہے 15 کروڑ انسانوں کی تقدیر اس لیے ہار گئی ہے اندھیرے اس لیے چھا گئے بادل اس لیے روٹ گئے بارشیں بے موسم ہو گئیں دریا خشک ہو گئے بجلیاں ختم ہو گئیں جو ملک جھیلوں آبشاروں سے بھرا ہوا وہاں بجلی نہ ہو اس کی وجہ حکمران نہیں ہے اس کی وجہ نور پور فیصل آباد کے مسلمان ہیں اس کی وجہ ملتان کے مسلمان ہیں اور اس کی وجہ کراچی لاہور کے مسلمان ہیں جو 100 میں 100 اللہ کے نافرمان ہیں سارا بازار جھوٹ پہ ہے سارا بازار خیانت پہ ہے سارے بڑے تاجر سود پر ہیں سارے بڑے افسر الا ہر جگہ لگے گا الا مطلب سارے سارے سے مراد اکثر سارے سے مراد 99 لیکن 99 کے بعد ایک ایسا آئے گا جو اللہ سے ڈرتا ہوگا ایک ایسا آئے گا جس کا ترازو صحیح ہوگا اگر وہ بھی نہ ہوتا تو زمین ہمیں نگل جاتی آسمان ہم پہ ٹوٹ پڑتا بجلیاں کڑک جاتی اور سائے کا اڑا دیتی ہوائیں ہمیں پتہ نہیں کہاں جا کے پھینکتی پانی پاگل ہو کر پتہ نہیں کہاں بہا کے لے جاتے یہ انہیں لوگ میرے رب کا فرمان یاد آیا بڑے زمانے کے بعد لولا شباب خشع وشیوخ رکع واطفال رضع وبہائم رتع لصب علیکم العذاب صبا کہ سنو فیصل آباد والو اگر تم میں کچھ ایسے جوان نہ ہوتے جو راتوں کو اٹھ کے میرے سامنے روتے ہیں اور ایسے جھکی کمر والے بوڑھے نہ ہوتے جن کی اولاد بھی ان کو چھوڑ چکی ہے اور وہ سسک سسک کے زندگی گزار رہے ہیں اور موت کی تمنا کر رہے ہیں یا اللہ موت ہی بھیج دے جنہیں جنا تھا انہوں نے ہی پوچھنا چھوڑ دیا یا اللہ موت ہی بھیج دے اگر یہ بوڑھے نہ ہوتے وہ اطفال رضع اور یہ دودھ پینے والے معصوم بے گناہ بچے نہ ہوتے وہ بہائم رتع اور یہ تمہارے گائے بھینس گھوڑے جانور بے زبان اور معصوم کوئی ان پر عیب نہیں اگر یہ نہ ہوتے تو میرا عذاب تم پہ بارش کے قطروں کی طرح برس جاتا میرے بھائیو بے برکتی اس لیے نہیں آئی کہ حکومت بری ہے بے برکتی اس لیے آئی ہے کہ بازار کا تاجر جھوٹا ہے بددیانت ہے نوجوان بدماش ہے نافرمان ہے اپنی جوانی کو اللہ سے ٹکرا رہا ہے میرے رب کا گلہ ہے میرے رب کا بلا گلہ سنو گلہ ابن آدم جعلت رک قرارن فی بطن امک تجھے ماں کے پیٹ میں کس نے ٹھکانا دیا تیرے ماں باپ نہیں ہے تیرے رب نے وہ غشی تو کفی غشا ان تجھے پردوں میں لپیٹا تیرے رب نہیں ہے تیرے ماں باپ نے وہ علم تو کل جلوس فی بطن امک تجھے ماں کے پیٹ میں بیٹھنا کھیلنا کودنا سکھایا تیرے رب نہیں ہے کسی اور نے فلما ان تمت مدت اشہرک پھر 9 مہینے میں تیرے خد و خال بنائے تیرے نوک پلک سمارے تیرا دل تیرے پھیپھڑے دماغ ہڈیاں گوشت پوست سارا بنایا جب دنیا میں آنے کا وقت آیا اوحیت الی الملک الموکل بالارحام فاخرجک علی ریشۃ من جناحہ تیرے 9 مہینے ماں کے پیٹ میں پورے ہوئے میں نے فرشتوں کو بھیجا اس نے پر مارا اور راستہ کھولا اور پروں کے اوپر تجھے نکال کے باہر لایا یہ تیرے رب نے کیا یا لیڈی ڈاکٹر نے کیا اور جب یہ ہو گیا اور تو ماں کی گود میں آ گیا تو لا لک سن تخطا تیرے دانت نہیں تھے تو کاٹ سکے ولا لک ید تبتش تیرے ہاتھ نہیں تھے تو پکڑ سکے ولا لک رجل تمشی تیرے پاؤں نہ تھے کہ تو چل سکے پیشاب تیرے اوپر پخانا تیرے اوپر نہ تو درد بتائے نہ تو بھوک بتائے رونے کے سوا تیرا کام کوئی نہیں ہے میں نے دو جانوں کو تیرے لیے بے قرار کر دیا دو جانوں کو تیرے لیے بے قرار کر دیا اور دودھ کے دو چشمے میں نے تیرے لیے جاری کیے ادرت لک عرقین رقیقین یمبعان لک لبنا خالصا دافئا فی الشتاء و باردا فی الصیف
جب تو ماں کی گود میں بے بس ہو کر گرا تو میں نے ماں کی چھاتی سے دودھ کے دو چشمے تیرے لیے جاری کیے، جو گرمیوں میں ٹھنڈا اور سردیوں میں گرم دودھ تجھے پلانے کے لیے تیار ہو گئے۔ وجعلت لك حنانا في صدر ابوي، تیرے ماں باپ کو تیرے لیے پاگل کر دیا، لا یاکلان حتا تشبع، تو کھائے نہیں وہ کھاتے نہیں ہیں، تو سوئے نہیں وہ سوتے نہیں ہیں، تو روئے وہ روتے ہیں، تو ہنسے وہ ہنستے ہیں، تو بیمار ہو تو اس سے پہلے وہ بیمار پڑ جاتے ہیں، تو تڑپے وہ تجھ سے پہلے تڑپتے ہیں، تیری ہائے پر ان کی دھاڑ دھاڑ ہوتی ہے۔ یہ میں نے دو جانوں کو تیرے لیے بے قرار کیا، تو کھائے نہیں وہ کھاتے نہیں، تو سوئے نہیں وہ سوتے نہیں، وہ تیرے لیے بے قرار ہوئے، تجھے انگلی پکڑ کے چلانے لگے، تجھے لقمے بنا کے کھلانے لگے، خود بھوکے بیٹھے تجھے کھلایا، خود دھوپ میں بیٹھے تجھے چھاؤں میں سلایا، خود روکھی سوکھی کھائی تجھے تر کھلائی، خود مشقتوں کی چکی میں پسے تمہیں راحت پہنچائی، اور پھر میری قدرت کا نظام چلا، ہوائیں آئیں، بادل آئے، بارش آئی، زمین کا کلیجہ پھاڑا، اس میں سے غلوں کو نکالا، پھر اس کو پکایا، سورج کی آگ کے ذریعے سے انہیں پکایا، پھر انہیں کٹوایا، پھر تیرے گھر پہنچایا، پھر آگ کو تیرے گھر میں پہنچایا، لوہا زمین میں پہلے پیدا فرمایا، تیرے لوہے کے توے بنوائے، آگ تیرے گھر پہنچائی، پھر پانی تیرے گھر میں میٹھا مہیا کیا، پھر تجھے گوندنا سکھایا، پھر تجھے روٹی پکانا سکھایا، پھر لقمہ بن کے تیرے منہ میں گیا، یہ سارا تیرا رب کرتا گیا کرتا گیا۔ پھر تیرے لیے دودھ کے چشمے جاری کیے، جب تیرے دانت نکلے روٹی تیار، بوٹی تیار، اور گائے کا دودھ تیار، بھینس کا دودھ تیار، کروڑوں کروڑوں بکرے روزانہ ذبح کروا دیے، ارب ہا ارب مرغیاں روزانہ ذبح کروا دی، ارب ہا ارب انڈے تیرے دسترخوان پہ سجا دیے، یہ سارا میں کرتا گیا، اور تو پروان چڑھتا گیا چڑھتا گیا۔ فلما ترا رعتا، فلما ترا رعتا، فلما ترا رعتا، جب تو جوانی میں مست ہو کے چلنے لگا، ڈولنے لگا، چل رہا اور ڈول رہا ہے، فلما ترا رعتا، جب تیرے بازوں میں جان آئی، تیری چھاتی مضبوط ہو گئی، تیرے پاؤں مضبوط ہو گئے، اور تو یوں یوں چلنے لگا مست ہو کے، کہ جیسے میری دھرتی پاڑ دے گا، یا میرے آسمان کو جا کے چھو جائے گا، یا میرے پہاڑوں سے تیرا قد اوپر چلا جائے گا۔ فلما ترا رہتا، جب تیوں مست چال چلنے لگا، اور یوں جوانی تیرے اندر دوڑنے لگی، وقبرتا، اور تو قد آور ہوا، واشتد عددک، تیرے بازو مضبوط ہو گئے، واشتد اذرک، تیری کمر بھی مضبوط ہو گئی، تو میرا پیغام آیا، سر جھکا، میری ایمان، میں نے تمہیں نطفے سے یہاں تک پہنچایا، تو نے کیا کیا؟ بارستانی بالمعاصی یا عبدسو، ارے برے جوان، تو میرا ہی دشمن بن گیا، مجھے ہی للکارنے لگا، مجھے ہی للکارنے لگا، مجھے ہی للکارنے لگا۔ نماز کا مذاق، اذان کا مذاق، روزے کا مذاق، شریعت کا مذاق، بارستانی بالمعاصی یا عبدسو، ہاکذا جزاء من احسن الیک، جو اچھا کرے اس کے ساتھ یہی کیا جاتا ہے، جو احسان کرے اس کے ساتھ یہی کیا جاتا ہے۔ مع ذلک، تیرے ان ساری نافرمانیوں کے باوجود، ان سالتنی اعطیتک، ان استغفرتنی غفرت لک، تو مجھ سے مانگتا ہے میں تمہیں دیتا ہوں، تو مانگتا ہے میں دیتا ہوں، شرابی بھی مانگتا ہے اللہ دیتا ہے، جواری بھی مانگتا ہے اللہ دیتا ہے، بے نمازی مانگتا ہے اللہ دیتا ہے۔ تو میرے بھائیو، اللہ کے واسطے اللہ کے در پہ جھکو، توبہ کرو، توبہ کرو، توبہ کرو۔ حکمران ہمیں نہ نکال سکتے ہیں، نہ پھنسا سکتے ہیں، ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، اللہ کی قسم کچھ نہیں ہے، یہ تو ویسے ہی حکمران نہیں ہیں، ووٹوں سے بنے ہوئے حکمران ہیں، جن کے ہاتھوں میں حکومتیں تھیں وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے، وہی کرتا ہے جو اوپر ہے، جس کا نام اللہ ہے، جس کی زمینوں پہ بادشاہی ہے، جس کا نام اللہ ہے۔ مشرق میں دیکھو تو اللہ ہے، مغرب میں دیکھو تو اللہ ہے، شمال میں دیکھو تو اللہ ہے، جنوب میں دیکھو تو اللہ ہے، آگے دیکھو تو اللہ ہے، پیچھے دیکھو تو اللہ ہے، دائیں دیکھو تو اللہ ہے، بائیں دیکھو تو اللہ ہے، چوٹیوں پہ دیکھو تو اللہ ہے، وادیوں میں دیکھو تو اللہ ہے، میدانوں میں دیکھو تو اللہ ہے، جنگلوں میں دیکھو تو اللہ ہے، پتوں میں دیکھو تو اللہ ہے، پھلوں میں دیکھو تو اللہ ہے، ہواؤں میں دیکھو تو اللہ ہے، سورج کی شعاعوں میں دیکھو تو اللہ ہے، چاند کی کرنوں میں دیکھو تو اللہ ہے، تاروں کے نور میں دیکھو تو اللہ ہے، رات کے اندھیروں میں دیکھو تو اللہ ہے، دن کے اجالوں میں دیکھو تو اللہ ہے، پھولوں کے رنگ میں دیکھو تو اللہ ہے، کلیوں کی مہک میں دیکھو تو اللہ ہے،
تھنوں کے دودھ میں دیکھو تو اللہ ہے، بل کھاتی ندیوں کو دیکھو تو اللہ ہے، چمکتے ہیرے کو دیکھو تو اللہ ہے، پانی کے قطرے کو موتی بنتے دیکھو تو اللہ ہے، پانی کے قطرے کو زہر بنتے دیکھو تو اللہ ہے، پانی کے قطرے کو پھل بنتے دیکھو تو اللہ ہے، پانی کے قطرے کو شہد بنتے دیکھو تو اللہ ہے۔ وہ مکھی کے منہ میں گیا تو شہد بنا، وہ سانپ کے منہ میں گیا تو زہر بنا، وہ بکری کے منہ میں گیا تو دودھ بنا، وہ میرے منہ میں گیا تو میری پیاس کا سامان، میری پیاس کے دور ہونے کا سامان بنا۔ دنیا ہر ذرے ذرے میں، ذرے ذرے میں اللہ ہی اللہ ہے، اللہ ہی اللہ ہے۔ اینما تولوا فثم وجه الله، اینما تولوا فثم وجه الله، للہ المشرق والمغرب، مشرق اللہ کا، مغرب اللہ کا، شمال اللہ کا، جنوب اللہ کا، زمین اللہ کی، آسمان اللہ کا، ہوائیں اللہ کی، فضا اللہ کی، خلا اللہ کی، چار پاؤں والے اللہ کے، دو پاؤں والے اللہ کے، رینگنے والے اللہ کے، دوڑنے والے اللہ کے، تیرنے والے اللہ کے، اور چھپنے والے اللہ کے، دھاڑنے والے اللہ کے، چنگھاڑنے والے اللہ کے، پھنکارنے والے اللہ کے، ڈسنے والے اللہ کے، دودھ دینے والے اللہ کے، پھل دینے والے درخت اللہ کے، کانٹے دار درخت اللہ کے، جنت میرے اللہ کی، جہنم میرے اللہ کی، جبریل اللہ کا غلام، میکائیل اللہ کا غلام، اسرافیل اللہ کا غلام، اسرائیل اللہ کا غلام، ساری کائنات کے چپ چپا چپا اور ذرہ ذرہ اللہ کا غلام، سارے نبی اللہ کے غلام، سارے رسول اللہ کے غلام، اولو العزم رسول اللہ کے غلام، کالے اور گورے اللہ کے غلام، اگلے پچھلوں پر اللہ بادشاہ، ماضی پہ اللہ بادشاہ، حال پہ اللہ بادشاہ، مستقبل پہ اللہ بادشاہ، دنیا میں اللہ بادشاہ، آخرت میں اللہ بادشاہ، جنت میں اللہ بادشاہ، جہنم پہ اللہ کی شاہی، دنیا پہ اللہ کی شاہی، وہ شاہوں کا شاہ، وہ شہن شاہ، کوئی اس کی ٹکر کا نہیں، کوئی اس کا شریک نہیں، کوئی اس کا وزیر نہیں، کوئی اس کا مشیر نہیں، کوئی اس کی بیوی نہیں، کوئی اس کا بچہ نہیں، کوئی اس کا سنگی نہیں، کوئی اس کا ساتھی نہیں، کوئی اس کا سیکٹر نہیں، کوئی اس کا پہرے دار نہیں، کوئی اس کی جگہ نہیں، کوئی اس کا زمان نہیں، کوئی اس کا مکان نہیں۔ رنگ روپ سے پاک ہے، زمان و مکان سے پاک ہے، جگہ سے پاک ہے، فرشتوں سے بے نیاز ہے، نبیوں سے بے نیاز ہے، کتابوں سے بے نیاز ہے، جنت جہنم سے بے نیاز ہے۔ وہ مالک الملک ہے، وہ رحمان رحیم ہے، الملک القدوس السلام المؤمن، المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق الباري المصور الغفار القهار، الوهاب الرزاق الفتاح العليم، القابض الباسط الخافض الرافع، المعز المذل السميع البصير، الحكم العدل اللطيف الخبير، الحليم العظيم الغفور الشكور، العلي الكبير الحسيب المقيت الجليل الكريم الرقيب، المجيب المجيد الواسع المجيد الباعث الشهيد، الحق البقيل القوي المتين الولي، الحميد المحصي المبد المعيد المحيي المميت، الواجد الماجد الواحد الأحد، الصمد القادر المقتدر، المقدم المؤخر، الأول الآخر، الظاهر الباطن، الوالي المتعال، البر الطواب المنتقم، العفو الرؤوف، مالك الملك ذو الجلال والكرام، المقسط الجامع الغني المغني، المانع الضار النافع، النور الهادي البديع، الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله۔ يا الله، اس کے آگے جھکا دو، سر جھکا دو، اس کے آگے سر جھکا دو، اس کے آگے سر جھکا دو۔ یہ تبلیغ کا کام کا فلسفہ ہے، تبلیغ کوئی جماعت نہیں ہے، تبلیغ کوئی فرقہ نہیں ہے، تبلیغ کوئی سیاسی جماعت نہیں، یہ کوئی مذہبی جماعت نہیں، یہ کسی فرقے کی ترجمان نہیں ہے۔ اللہ، لا الہ الا اللہ سیکھ لو، لا الہ الا اللہ سیکھ لو، یہ وہ کلمہ ہے جو آج ناآشنا ہو چکا ہے، جس سے کان نہ آشنا ہے۔ تو عرب ہو یا عجم ہو، تیرا لا الہ الا ہے لغت غریب، جب تک تیرا دل نہ دے گواہی۔ لا الہ الا اللہ وہ بول ہے، ساتوں زمین آسمان ایک پلڑے میں ہو، اور لا الہ ایک پلڑے میں ہو، ساتوں آسمان، جنت بھی، دوزخ بھی، جبریل بھی، اسرائیل بھی، میکائیل بھی، اسرافیل بھی، اللہ کے فرشتے بھی، اللہ کا لشکر بھی، عرش بھی، لوح بھی، قلم بھی، کرسی بھی، اور ساتوں آسمان کی ساری مخلوقات بھی، اور ساتوں زمینیں، اور سورج اور چاند اور ستارے اور سیارے، اور آگ اور ہوا اور پانی اور برق اور بھاپ اور مٹی اور لوہا اور تانبا اور پیتل اور ہاتھی اور شیر اور چیتے اور گیدر اور
اور بھیڑیے اور سور اور بھیڑ اور بکڑیاں اور مرغے اور مرغیاں اور ویل مچھلیاں شارک مچھلیاں ساتوں سمندر ان کا پانی ہمالیہ پہاڑ ہمالیہ پہاڑ جیسے اور پہاڑ یہ سارے ایک پلڑے میں رکھو اور ایک پرچے پر لکھو لا الہ الا اللہ اسے دوسرے پلڑ میں رکھو پھر وزن کرو تو تو میرا میرا تیرا نبی کہتا ہے لا رجحت بہن لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ان سب کو ہوا میں اٹھا دے گا یہ لا الہ الا اللہ تمہیں مسجد میں نہیں لے جا رہا یہ لا الہ الا اللہ شرابی کی شراب نہیں چھڑوا رہا یہ لا الہ الا اللہ نشے والے کا نشہ نہیں چھڑوا رہا یہ لا الہ الا اللہ رشوت والے کی رشوت نہیں چھڑوا رہا یہ لا الہ الا اللہ ماں باپ کے نافرمان کو ماں باپ کے آگے نہیں جھکا رہا یہ لا الہ الا اللہ مالدار کو زکات نہیں دلوا رہا یہ لا الہ الا اللہ فیصل آباد کے تاجر سے سود نہیں چھڑوا رہا جھوٹ نہیں چھڑوا رہا تو یہ کیسا لا الہ الا اللہ ہے میرے بھائیو تبلیغ کلمے کو سیکھنے کی محنت ہے اپنے اللہ کو اپنا بناؤ اپنے اللہ کو اپنا بناؤ اور اللہ کو بنانے کا کوئی راستہ نہیں ہے کوئی راستہ نہیں ایک ہے راستہ ایک ایک راستہ ایک راستہ ایک راستہ وہاں سید وہاں قریشی وہاں شاہ جی وہاں چودھری صاحب سردار صاحب میاں صاحب ملک صاحب نواب صاحب جنرل صاحب صدر صاحب نہیں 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 یہ سب مٹی کی مخلوق ہیں یہ سب گھاس کے تنکے ہیں وہاں ایک سکہ وہاں ایک سکہ ایک مہر ایک برانڈ چلے گا ایک سب جیسے اللہ ایک اللہ کو پانے کا راستہ بھی ایک جیسے اللہ وحدہ لا شریک اللہ کو منانے کا راستہ بھی وحدہ لا شریک اللہ کو منانے کا اور کوئی راستہ نہیں کلمے کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ یہ کلمے کے ساتھ جڑا ہوا ہائے ہائے میرے نبی معراج پہ گئے ہیں معراج پہ گئے ہیں پہلے آسمان پہ آدم علیہ السلام کا استقبال ہوا ہے جس کا استقبال نبی کریں اسے نور پور کے بازاروں میں آنے نہ دیا جائے تو نور پور پہ نور کیسے آئے گا ظلمت آئے گی آدم علیہ السلام کا استقبال اس سے اگلے آسمان دوسرے پر دوسرے آسمان یحییٰ علیہ السلام زکریا علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام تین نبیوں نے استقبال کیا تیسرے آسمان یوسف علیہ السلام نے استقبال کیا چوتھا آسمان ادریس علیہ السلام نے استقبال کیا پانچواں آسمان ہارون علیہ السلام نے استقبال کیا چھٹا آسمان موسیٰ علیہ السلام نے استقبال کیا اور مجھے خیال آتا ہے کہیں پڑھا نہیں ہے ویسے خیال آتا ہے کہ میرے خیال میں جب اللہ کا نبی آسمانوں پہ جس جس آسمان پہ جاتا ہوگا اللہ اس آسمان کے سارے فرشتوں سے کہا ہوگا اللہ نے کہ آج تسبیح بھی چھوڑ دو تلاوت بھی چھوڑ دو ذکر بھی چھوڑ دو سجدے بھی چھوڑ دو رکوع بھی چھوڑ دو جاؤ میرے نبی کا دیدار کرو آج کی عبادت یہی ہے یہ مجھے خیال آتا ہے کہ اللہ نے ایسا کیا ہوگا پڑھا کہیں نہیں لیکن خیال آتا ہے کہ اللہ نے ایسا کیا ہوگا کہ آج تمہاری عبادت یہی ہے کہ میرے نبی کا دیدار کرو بھائی اس کا چہرہ دیکھو آج تمہاری یہی عبادت ساتوں آسمان کے فرشتے استقبال میں جب ساتویں آسمان پہ پہنچے تو وہاں استقبالیہ کوئی نہیں استقبالیہ کوئی نہیں وہاں ایک کعبہ ہے کعبہ جیسے مکے کا کعبہ اس کا طواف ہو رہا ہے اور اس کا طواف فرشتے کر رہے ہیں وہ کعبے کی دیوار کے ساتھ ایک بڑے میاں ایسے بیٹھے ہوئے ایسے گوٹ جیسے میں تمہارے سامنے اب بیٹھوں دونوں ہاتھوں کی گوٹھ بنا کر یوں بیت اللہ کی دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے یوں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی داڑھی سفید ہے اور یہ ناف تک آ رہی ہے یہ بابا جی ایسے بیٹھے رہے یہ نہیں اٹھے یہ نہیں اٹھے یہ بیٹھے رہے تو ہمارے نبی نے پوچھا جبریل یہ کون ہے تو جبریل نے کہا یہ آپ کے دادا ابراہیم علیہ السلام ہیں ادھر آپ کو جانا پڑے گا مقام آپ کا بڑا ہے رشتہ ان کا بڑا ہے آپ بیٹے ہیں وہ باپ ہے اور نور پور والوں کو یہ پیغام دینا ہے کہ ماں باپ کے آگے نبیوں کو بھی سر جھکانا پڑا تم باغی ہو کر کیسے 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 سرسبز ہو گئے چوبیس گھنٹے بجلی رہے پانچوں دریا اچھل اچھل ابل ابل کے بہیں ٹکے سیر ہر چیز بکے ٹکے سیر اور جو ماؤں کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہو جو باپ کے ساتھ اولاد کر رہی وہ کر رہے ہوں تو میرے رب کی قسم بے برکتی کے وہ منظر دیکھو گے کہ چیخ و پکار اور دہائی کے سوا کندو میں سنائی نہ دے گا چیزوں سے نہیں حالات بنتے عمل سے حالات بنتے ہیں
چیزوں کی کمی سے حالات نہیں بگڑتے، عمل کے بگاڑ سے حالات بگڑتے ہیں. آج کے نوجوان ماں باپ کے نافرمان ہیں، ماؤں کے لیے درد سر ہیں، ماں کے سینے کا درد ہیں، باپ کے سر کا درد ہیں. باپ سے کہتے ہیں تو آج تے میرے واسطے کی کیتا، پیو پیو نو پتر آندا پیا، میں آپ کنا نال سندا پیا، تو آج تے میرے واسطے کی کیتا. ہوئے ہوئے ہوئے، اگر یہ دنیا جزا سزا کی جگہ ہوتی تو یہیں بہت کچھ ہو جاتا. ایک لڑکی کو میں نے سنا، ماں سے کہہ رہی تھی بھوک نہیں، ماں کو کہہ رہی تھی بھوک نہیں، ماں کو، نوکرانی کو نہیں، ماں کو کہہ رہی تھی بھوک نہیں، اور اس کی ماں کے موٹے موٹے آنسو اس کی گال پر گر رہے تھے. وہ آنسو نہیں تھے، مجھے لگتا جیسے آگ ہے، آگ جو سارے پاکستان کو جلا دے گی. جب نور پور کے گھروں کی مائیں دکھی ہوں، باپ اولاد سے ڈرتے ہوں کہ پتہ نہیں کاٹ نہ لے وحشی درندہ ہے، تو پھر حکومت تمہیں سونے چاندی کے گھر بھی بنا کے دے دے تو اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، سکھ نہ پاؤ گے. کہ سکھ اللہ دیتا ہے، دکھ اللہ دیتا ہے. یہاں دو جہان کا سردار ہے. ارے میرا نبی نہ ہوتا تو ابراہیم خلیل بھی نہ ہوتا، آدم بھی نہ ہوتا، نوح بھی نہ ہوتا، ادریس بھی نہ ہوتا، شایہ بھی نہ ہوتا، یوسف بھی نہ ہوتا، یعقوب بھی نہ ہوتا، اسحاق بھی نہ ہوتا، اسماعیل بھی نہ ہوتا، یونس بھی نہ ہوتا، لوط بھی نہ ہوتا، شعیب بھی نہ ہوتا، ہود بھی نہ ہوتا، صالح بھی نہ ہوتا، عیسیٰ بھی نہ ہوتا. یہ تو سب میرے نبی کے طفیل وجود میں آئے ہیں. لیکن میرے نبی سے کہا جا رہا، چل اپنے باپ کے پاؤں پکڑ، کہ تیری امت اپنے ماں باپ کو بہت تنگ کرنے والی ہے، اور انہیں میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں تیرے ذریعے سے کہ وہی ہرے ہوں گے جو ماں باپ کے آگے سر جھکائیں گے. تو میرا نبی آگے بڑھا، خود آگے چلا، اور جب قریب آئے تو پھر ابراہیم علیہ السلام کھڑے ہوئے. ہر نبی جب ہمارے نبی کے استقبال میں آتا تھا تو وہ کہتے تھے ہمارے بھائی آ گئے، ہمارے بھائی آ گئے. لیکن جب ابراہیم علیہ السلام کے پاس ہمارے نبی پہنچے ہیں، جب ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچے تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میرا بیٹا آ گیا، میرا بیٹا آ گیا، میرا بچہ آ گیا، میرا بچہ آ گیا. اور یہ نور پور والوں کو پیغام ہے کہ ماں باپ کے آگے جھکنا سیکھو، ماں باپ کے آگے جھکنا سیکھو. تمہارے نبی کا فرمان ہے، کل کائنات کے میرے نبی کا فرمان ہے، کاش میرے ماں باپ زندہ ہوتے، اور نہیں تو میری ماں تو ہوتی، میری ماں تو ہوتی. یہ تمنا کیوں کی؟ کہ ماں کو دیکھا ہوا ہے، باپ کو دیکھا نہیں، تو کہا کاش میرے ماں باپ ہوتے، اور نہیں تو ماں تو ضرور ہوتی. کہ ماں چھ سال کی عمر میں، ماں چھ سال کی عمر میں ایک جنگل میں فوت ہو گئی تھی. سن 2000 میں حضرت اماں آمنہ کی قبر کو میں نے ڈھونڈا اللہ کے فضل سے. میری ساری زندگی سفروں میں گزر گئی، 40 سال ہو گئے تبلیغ میں پھرتے ہوئے، 6 بر اعظم اللہ نے مجھے پھرا دیا، دنیا کے ہر کونے میں اللہ نے مجھے پہنچایا، اور سفر ہی سفر میں گزر گئی. ایسا سفر میں نے زندگی میں شاید ہی کبھی کیا ہو جب میں حضرت اماں آمنہ کی قبر کو ڈھونڈ رہا تھا. وہ پہاڑوں میں تھی، وہاں جانے کے لیے کسی راہبر کی ضرورت ہے. یہ ابوا ایک جگہ ہے، ابوا. ہمارے نبی اپنی ماں کے ساتھ گئے ہیں اپنے باپ کی قبر دیکھنے کے لیے، باپ کی قبر کی زیارت کے لیے. اور آپ کی جو دادی تھیں وہ مدینہ سے تھی، تو وہاں رشتے دار ہیں، ایک مہینہ وہاں قیام کیا ہے، اپنے باپ کی قبر پر بھی گئے ہیں، وہاں تیرنا بھی سیکھا ہے. وادی عقیق میں پانی ہوتا تھا، وہاں تیر وہ اپنے تیرنا سیکھا. ایک مہینے کے بعد واپسی ہو رہی ہے. یہ قافلہ 3 افراد کا ہے، ایک حضرت ام ایمن ہیں جو آپ کی خادمہ ہیں، ایک حضرت آمنہ ہیں جو والدہ ہیں، ایک خود آپ کی ہستی ہیں. یہ مدینہ سے چل کے قافلے آتے تھے ملل، پھر ملل سے آتے تھے روحا، روحا سے آتے تھے اثایا، اثایا سے اگلا اسٹیشن ہوتا تھا عرج، عرج کے بعد ابوا، ابوا کے بعد عصفان، عصفان کے بعد مرہ دہران، اور پھر اس کے بعد مکہ. یہ سڑک تھی، پرانے زمانے کی سڑک کا میں نے آپ کو راستہ بتایا ہے. تو آج 5ویں رات ہے،
یہ قافلہ ابوا پہنچا، ابھی ابوا کی بستی دور ہے، ابوا وہاں سے کوئی 14-15 کلومیٹر ابھی فاصلہ ہے. جو میں نے کیا ممکن ہے اندر سے تھوڑا ہو، جو میں تو سڑک سے گیا، پہلے ابوا شہر گیا، وہاں کافی پاکستانی رہتے ہیں، ان سے بات کی کہ ہم قبر کی زیارت کرنی. وہ کہنے لگے کہ وہاں تو پولیس کھڑی ہوتی ہے، جانے نہیں دیتی، جو جائے اس کو پکڑ کے واپس کر دیتی، اور جو ہم یہاں رہنے والے ہیں تو ہمیں تو پھر سزا بھی دیتی. تو کوئی کسی نے ہمارا ساتھ نہیں دیا، بڑی مایوسی ہوئی. تو گاڑی واپس موڑی، عصر کی نماز پڑھ چکے تھے، سورج کچھ کچھ پیلا پڑ چکا تھا، تو ایک پٹرول پمپ پہ میں نے گاڑی کھڑی کر دی. ایک دوست کی جیپ لی تھی، عرب دوست تھا، اس کی جیپ تھی ٹرک جیسی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ اندر پہاڑوں میں جانا ہے. تو میں نے اسے کہا تو کوئی مجھے ٹرک جیسی جیپ دو، تو اس نے ایک ٹرک جیسی جیپ مجھے دی ہوئی تھی، کہ وہ اگر مجھے جانے کا موقع ملا تو پھر یہی جا سکتی، اور کوئی چیز نہیں جا سکتی. تو ایک جگہ ہم کھڑے ہو گئے پیٹرول پمپ پر، ایک گاڑی آ کے رکی. میں نے ایک ساتھی سے کہا، میں نے کہا اس آدمی سے پوچھو کیا یہ ہمیں لے جائے گا. تو ہمارا ایک دوست اس کے پاس گیا اور اس سے سلام دعا کے بعد کہتا ہے آپ کو حضرت آمنہ کی قبر معلوم ہے؟ کہا جی معلوم ہے. آپ ہمیں لے جا سکتے ہیں؟ کہا نہیں، لے کے نہیں جا سکتے، وہاں بعض اوقات پولیس ہوتی، پھر وہ خراب کرتے ہیں. آپ تو مہمان ہیں، آپ کو تو کچھ نہیں کہیں گے، ہمیں خراب کرتے. پھر اس کو اللہ نے کیا سجائی، وہ کہنے لگا تمہارا نام کیا ہے؟ ان کہا جی میرا نام سعید ہے. کہنے لگا اس کا؟ کہا جی اس کا سلمان. کہا اس کا؟ کہا اس کا افضل. میں گاڑی میں بیٹھا تھا اگلی شفٹ، کہنا وہ جو گاڑی میں بیٹھا اس کا نام کیا ہے؟ ان کہا جی طارق جمیل. کہنے لگا یہ وہ طارق جمیل ہے جس کی کیسٹیں چلتی؟ کہا ہاں یہ وہی طارق جمیل. کہا اس کی کیسٹ تو ابھی بھی میری گاڑی میں لگی ہوئی. تو اس نے گاڑی بند کی، کہا اچھا پہ اللہ جانے، میں تنوں نال لے کے چلوں. وہ پاکستانی تھا، وہ وہاں اس نے اپنی گاڑی بند کی، ہمارے ساتھ جی میں آ کے بیٹھ گیا. اور پھر وہاں سے ہم کو 4 کلومیٹر سڑک پہ چلے، 5، پھر اس نے سیدھے ہاتھ گاڑی کو اتارا اور ہمیں پہاڑوں کے اندر لے کر گیا. وہاں بغیر جاننے والے کے کوئی نہیں پہنچ سکتا، اندر اندر چلتے، کبھی یوں کبھی یوں، پتھروں سے ٹکر، جھاڑیوں سے ٹکر، راستہ تو تھا نہیں، تو پہاڑوں کے اندر سے جانا تھا. او ہو، چلتے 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 ایک تھوڑی سی اتنی کھلی جگہ ہی، جیسے یہ انہوں نے بنایا ہوا ہے، یہ رسے ڈال کے ایسے تھوڑی سی کھلی سی جگہ ہے، وہاں اس نے گاڑی کھڑی کروا دی. آگے پھر ایسے پہاڑ مل گئے تھے، پھر ہمیں لے کے پیدل چلا. آہا، کاش تم وہاں جاتے، یہاں بیٹھ کے تم کیا سمجھو اس درد کو جو وہاں جا کے میں ابھی بھی رو پڑا ہوں. حالانکہ میں یہ قصہ ہزاروں دفعہ سنا چکا، لیکن ہر دفعہ میرے آنسو بہ پڑتے ہیں، مجھے قابو نہیں رہتا. جیسے یہ سٹیج بنا ہوا ہے، ایسے ایک پہاڑ تھا، یعنی پہاڑ کے اوپر قدرتی سٹیج بنا ہوا تھا، جیسے اللہ نے پہلے سے وہ جگہ تیار کر کے رکھی تھی کہ یہاں میرے محبوب کی ماں سوئے گی. تو ایسے بالکل اوپر جا کے وہ پہاڑ ایسے ملے ہوئے تھے، ایسے یوں کالے سیاہ اور چھوٹے چھوٹے، بڑے نہیں، چھوٹے چھوٹے. یہ پہاڑ ایسے تھا، فلیٹ بالکل اوپر سے یوں. تو جب وہاں پہنچے تو اس وقت سورج ڈوبنے کے قریب ہو رہا تھا، قریب ہو رہا تھا، تو ماحول ویسے ہی سوگوار ہو رہا تھا. ادھر حضرت آمنہ کی قبر میں نے چاروں طرف دیکھا، سن 2000، صرف 10 سال پہلے، تو سوائے سناٹے کے کوئی وہاں آواز نہیں تھی، دور دور تک کسی انسان کا نشان نہ تھا. تو 14 صدی پیچھے دیکھنے کی کوشش کی اندھیروں میں کہ کیا یہاں میرے نبی کی ماں نے جان دی، 25 سال کی عمر، اور دل کا دورہ، میرا خیال ہے دل کا دورہ پڑا ہوگا. بیماری کیا تھی یہ تو نہیں معلوم، لیکن جو آثار ہیں، اور خود مجھے بھی دل کا دورہ پڑا ہے، تو مجھے وہ آثار قرائن سے لگتا ہے کہ دل کا دورہ پڑا تھا. تو آپ ماں کے ساتھ بیٹھے ہوئے جڑ کر ان کو بلانے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان سے بولا نہیں جا رہا. وہ درد ایسا ہوتا ہے کہ بولا جاتا ہی نہیں، نہیں آدمی بول سکتا، اتنا شدید درد ہوتا. تو وہ ماں کو بلاتے ہیں، وہ بول نہیں پاتے. پھر جیسے بجھتی شمع بھڑکتی ہے، تو حضرت آمنہ نے آخری گفتگو فرمائی، کل حی میت و کل جدید بال، بیٹا لگتا ہے میرے جانے کا وقت آ چکا ہے، اور ہر زندہ نے مرنا ہے، ہر جوانی نے ڈھلنا ہے، لیکن ایک دن آئے گا تو سارے عالم کو پاک کرے گا، تیرے ذریعے سے جہان پاک ہوگا، روشن ہوگا.
یہ آخری کلمات تھے حضرت آمنہ کر ان کا وصال ہوا ہے. پھر وہاں سے بستی کوئی 10-15 کلومیٹر دور ہے, تو وہاں کس نے آ کے قبر بنائی؟ ویسے رکھ کر اوپر ایسے پتھر جوڑ دیے تھے, لیکن ان پتھروں کو اکٹھا کرنا اور ان کو جوڑنا یہ کون کون ایک عورت کے بس کا نہیں تھا. تو کوئی وہاں سے گزرا یا خود حضرت ام ایمن گئیں کسی کو بلا کے لائیں اور وہاں قبر بنائی, اللہ ہی بہتر جانتا. بہرحال کچھ لوگ وہ ابوا بستی سے آئے ہوں گے جن کے ذریعے سے قبر میں ڈالا گیا, اور جب پہاڑ سے نیچے اترے تو ام ایمن نے دیکھا تو اللہ کے نبی ساتھ نہیں تھے, ساتھ نہیں تھے. تو انہیں گھبرا کے دیکھا کہ بچہ کہاں گیا, بچہ کہاں گیا. پیچھے مڑ کے دیکھا تو اوپر سے رونے کی آواز آ رہی تھی, ہائے ہائے. جب حضرت ام ایمن اوپر چڑھی ہیں, میں جب یہ قصہ بیان کرتا ہوں میں وہیں پہنچ جاتا ہوں, تو ماں کی قبر کو ایسے چمٹے ہوئے تھے, قبر کو سینے سے لگایا ہوا تھا ایسے, اور یوں سر اوپر رکھا تھا. جب ام ایمن قریب آئی ہیں تو سنا تو اللہ کے نبی کہہ رہے تھے, اماں تجھے تو پتا ہے نا تیرے سوا میرا کوئی بھی نہ تھا, تو بھی مجھے چھوڑ کے چلی. واہ یا رسول اللہ, کیا غم اٹھائے ہیں, کیا دکھ دیکھے. آج اسی کی امت اسی کے سینے میں خنجر اتارتی ہے, اسی کے طریقوں کا مذاق اڑاتا ہے. اما تجھے تو خبر تھی تیرے سوا میرا کوئی نہیں, پھر تو مجھے چھوڑ کے کیوں چلی گئی, میں تیرے بغیر اب کیسے جاؤں گا. آئے آئے. اللہ اللہ اللہ. ام ایمن نے کھینچا کہ اٹھو بیٹا, کہ نہیں مجھے چھوڑ دو. ان کو بھی ماں کہتے تھے کہ اماں مجھے چھوڑ دو, میں ماں کے بغیر کہیں نہیں جاؤں گا, بس مجھے ادھر ہی چھوڑ دو. انہوں نے زبردستی کھینچا اور مکے تک آنسو بہتے گئے, آنسو بہتے گئے. اس بات کے 57 سال گزر گئے اور اللہ کے نبی نے حج کیا آخری, تو جب آپ ماں کی قبر کے پاس پہنچے تو آپ کے ساتھ 70,000 حجاج تھے. اندازہ ہے میرا اندازہ, جب مدینے سے نکلے تھے تو 12,000 تھے, مکے پہنچے تو 1,00,000, عرفہ میں پہنچے تو 1,25,000, تو یہ 2 منزل پہلے کی بات ہے, تو تقریباً 60-70,000 کا مجمع تھا. اس مجمع کے رہنے کی جگہ ابوا کی بستی تھی جہاں کھلا میدان تھا, لیکن جب آپ ماں کی قبر پر پہنچے تو آپ نے سب سے کہا ادھر ہی سب قافلہ اتر جائے. سب کو وہاں تو 70 آدمیوں کے رہنے کے لیے مسئلہ بن جاتا ہے, میرے نبی نے 70,000 سے کہا ادھر ہی جہاں جگہ ملے بیٹھ جاؤ, خیمے لگا دو. اور خود اپنا خیمہ لگا کر پھر احرام باندھا ہوا تھا, احرام باندھا ہوا تھا, تو ماں کی قبر پر آئے اور اس کی چادر کی نا یوں گوٹھ بنا کر اور یوں اپنے ہاتھ یہاں رکھے گھٹنے اٹھا کے اور سر گھٹنوں میں ایسے دیا ایسے, اور جیسے چھوٹا بچہ گھٹنوں میں سر دے کے روتا ہے ایسے کئی گھنٹے دھوپ میں آپ ماں کی قبر پہ بیٹھ کے روتے رہے روتے رہے روتے رہے. ہاں ہاں, ایک بات تو میں سنانا چاہتا تھا جس پر یہ سارا قصہ سنایا, کہ پھر میرے نبی نے کہا کاش میری ماں ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے لیے مسلح پہ کھڑا ہوتا, عشاء کی نماز کے لیے مسلح پہ کھڑا ہوتا اور میں سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا اور ادھر سے میرے گھر کا دروازہ کھلتا اور میری ماں کہتی محمد, تو میں اس کی خاطر نماز توڑ دیتا اور میں کہتا جی اماں جی میں نماز بعد میں پڑھوں گا. جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی. میرے نبی سے پوچھا گیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ کہا یہ اللہ کو پتا ہے. کہا یا رسول اللہ کو نشانی تو بتائیں. کہ جب نور پور کی ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی, جب فیصل آباد کی ماں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی, جب ملتان لاہور کراچی پنڈی پشاور اسلام آباد کی ماں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی. میرے بھائیو اپنے اللہ سے صلح کر لو اللہ کے واسطے. صلح کا راستہ کلمے کا دوسرا حصہ, بات تو یہاں سے شروع کی تھی, پھر معراج بتا دیا, بیچ میں ابراہیم کا واقعہ آیا,
تو اماں کا واقعہ سنا دیا، یہ ساری باتیں میری تمہاری ضرورت ہیں، صرف نماز کا نام اسلام نہیں ہے، صرف کلمہ پڑھنا یہ اسلام نہیں ہے، ہاں اسلام میں آ گیا، اسلام پوری زندگی ہے جس میں اللہ کا حق ہے، جس میں نماز سر فہرست ہے، نماز نہیں ہے تو انسان ہی نہیں ہے، وہ جانور ہے جس کے پاس نماز نہیں ہے، جس کا ماتھا سجدے میں نہیں ہے، وہ انسانوں کی صف میں نہیں ہے اللہ کے دربار میں، جو اللہ اذان سن کے بیٹھا ہوا ہے یہ اللہ کے دربار میں انسانوں کی صف سے نکلا ہوا ہے، لیکن نماز تو پانچ وقت ہے، پھر باقی وقت میں کیا ہے؟ باقی وقت میں میرے نبی کی زندگی ہے، سیرت ہے، پوری زندگی ہے، ماں کے ساتھ، باپ کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، اولاد کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ، غیروں کے ساتھ، کیا کرنا ہے سارا طریقہ بتایا۔ تو جب آپ معراج پہ گئے تو آپ نے اللہ سے عرض کیا، اللہ سے ملاقات ہوئی، اللہ سے ملاقات ہوئی، آمنا سامنا ہوا، سارے پردے ہٹائے گئے، حبیب و محبوب آمنے سامنے ہیں، اور میرا نبی کہہ رہا تحیات للہ والصلوات والطیبات، اوپر سے میرے اللہ کا جواب آ رہا السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو یہاں اللہ سے سوال ہوتا ہے، یا اللہ اتخذت ابراہیم خلیلا وموسیٰ کلیما وألنت لداود الحديد وسخرت لسليمان الرياح وأحييت لعيسى الموتى فماذا جعلت لي، يا الله آپ نے عیسیٰ علیہ السلام، آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا، اور موسیٰ علیہ السلام کو کلیم بنایا، اور داؤد علیہ السلام کو لوہا نرم کر کے دیا، اور سلیمان علیہ السلام کو ہوا تابع کر کے دی، اور عیسیٰ علیہ السلام کو مردے زندہ کر کے دیے، فماذا جعلت لي، تو یا اللہ میرے لیے کیا ہے، میرے لیے کیا ہے، میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد آتیتک افضل من ذلک کلہ، میرے محبوب تیرے لیے سب سے اعلیٰ چیز، سب سے اعلیٰ چیز کہ وہ کیا ہے، کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، نور پر والوں کو بتا دے قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا، جدا نہیں ہو سکتا۔ اور یہ پیغام ہے دنیا کے کالے گوروں کو، بوڑھے جوانوں کو، جنہیں اللہ کو پانا ہے انہیں تمہیں پانا پڑے گا، جنہیں اللہ کو راضی کرنا ہے انہیں تیرا غلام بننا پڑے گا، انہیں تیرے سامنے جھکنا پڑے گا، تو میں ان کا ہوں ورنہ میں کسی کا نہیں ہوں۔ سارے عالم کے لیے پیغام رحمت، سارے عالم کے لیے پیغام امن، سارے عالم کے لیے کامیابیوں کے دروازے، صرف عرب کے لیے نہیں، پوری دنیا کے انسانوں کے لیے، بحر و بر پہ نبوت چھا گئی، عرش و فرش پر نبوت کی دھوم مچ گئی۔ آپ پیدا ہو رہے ہیں، بچے اور بھی پیدا ہوتے ہیں، آپ بھی پیدا ہو رہے ہیں، آج 12 ربیع الاول ہے، پیر کی صبح ہے، 4:20 ہو رہے ہیں، اور ہندوستانی کیلنڈر کے لحاظ سے 628 وکرمی ہے، جو آج کل کچھ 2200 سے کچھ اوپر جا رہا ہے، 628 وکرمی ہے، اور یکم جیٹھ ہے، اور انگریزی کی 22 اپریل ہے، اور 571 عیسوی ہے، اور عربی کا مہینہ ربیع الاول ہے، اور تاریخ 12 ہے، اور پیر کا دن ہے، شروع ہو چکا ہے، پیر کی صبح صادق کا وقت ہے، جو 4:20 بنتا ہے، 22 اپریل کو مکہ میں صبح صادق کا ٹائم بنتا ہے 4:20۔ اس لیے میں ساتھ ٹائم بتاتا ہوں کہ ہمارے نبی 22 اپریل، 571 عیسوی، 12 ربیع الاول، یکم جیٹھ، پیر کی صبح کو 4:20 پر پیدا ہوئے۔ ایک نے مجھ سے سوال کیا، اس وقت تو گھڑیاں نہیں تھیں، تو یہ 4:20 پر کیسے پتا چلا؟ تو میں نے کہا ایسے پتا چلا کہ میں نے مکے میں جا کر صبح صادق کا وقت دیکھا کہ صبح صادق مکے میں 22 اپریل کو کب ہوتی ہے، تو وہ 4:20 پر ہوتی ہے۔ بچے روز پیدا ہوتے ہیں، آپ کی دائی ہیں، ان کا نام ہے شفا بنت عمر، وہ آپ کے ساتھ لیڈی ڈاکٹر کا آپ کی ماں کے ساتھ موجود ہیں، اور صبح 4:20 پر ادھر دنیا کا اندھیرا دور ہو رہا ہے، ادھر دلوں کے اندھیرے دور ہونے کے لیے سورج کا طلوع ہو رہا ہے۔ آپ پیدا ہوتے ہیں تو دائی حیران ہے، دائی حیران ہے، چونکہ جب بچہ باہر نکلتا ہے تو اس کا سارا جسم گندگی سے بھرا ہوتا ہے، تو لیکن جیسے جیسے بچہ باہر آ رہا ہے وہ پاک صاف خوشبودار باہر آ رہا ہے، تو شفا کے ہاتھ میں پہلا بچہ نہیں آ رہا، اس کے ہاتھ میں سینکڑوں بچے پیدا ہوئے ہیں، لیکن اس بچے کو دیکھ کر شفا پہ ہیبت طاری ہوتی ہے کہ اس بچے کو اندر دھلا کس نے دیا اور خوشبو کس نے لگائی، پھر اور جب وہ باہر آتا ہے تو
تو اس کا ناف اور ماں کی آنت جڑی ہوتی ہے, جڑی ہوتی ہے, اس کو باہر کینچی سے کاٹا جاتا ہے, تو وہ دائی دیکھتی ہے کہ بچے کی ناف اور ماں کی آنت کٹی ہوئی ہے, باہر کاٹنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ایک اور حیرت کی بات. تیسری حیرت کی بات, جب بچہ سارا باہر آتا ہے تو دیکھتی ہے دائی کہ بچے کا ختنہ ماں کے پیٹ سے ہوا پڑا ہے, تو وہ حیران ہو کر بچے کو دیکھتی ہے کہ ایک ذرہ برابر گندگی کا نشان نہیں, الٹا خوشبو مہک رہی ہے, خوشبو ہے, اور ناف کٹا خوبصورت, کوئی کٹنے کا نشان کوئی نہیں, کٹنے کا تو نشان ہوتا ہے, کوئی کٹنے کا نشان نہیں ہے, خوبصورت ناف ہے اور ختنہ ماں کے پیٹ سے ہوا ہے. لہذا وہ خود کہتی ہیں آمنہ تیرا بیٹا کیسا ہے. آمنہ بھی بچے کو دیکھتی ہے بچہ کیسا ہے, تو وہ بچے کو ماں کے پہلو میں لٹایا جاتا ہے, جب بچہ پیدا ہو تو ماں کے پہلو میں لٹاتے ہیں, تو دائی آئی اور بچے کو لیا اور کپڑے اس کو لپیٹ کر ماں کے پہلو میں لٹایا. اس بچے کی عمر 15 سے 20 منٹ ہے, وہ یوں پڑا ہوا ہے, دائی پیچھے ہٹتی ہے, ماں بچے کو دیکھتی ہے, تو ایک دم یوں پڑے پڑے اس بچے نے پوری طاقت سے کروٹ بدلی اور سجدے میں چلے گئے, جیسے مرد پورا سجدے میں جاتا ہے, پورا سجدہ. تو دائی بھی ڈر گئی اور ماں بھی ڈر گئی کہ یہ کیوں لمبا سجدہ. سجدے کے بعد اس معصوم بچے نے یوں سر اٹھایا, پورا سر ایسے اٹھا لیا اور ہاتھوں کا سہارا دے لیا, یوں سہارا, اور سر یوں کیا اور الٹے ہاتھ پر ساری ٹیک لگا کے سیدھے ہاتھ کو یوں بلند کیا اور شہادت کی انگلی ایسے اٹھائی ایسے. جب اس بچے نے شہادت کی انگلی کو یہاں کیا تو حضرت آمنہ پر ساری کائنات روشن ہو گئی, ساری دنیا نور پور بن گئی. نام تو تم نے بڑا اچھا رکھا ہے نور پور, کام سارے ظلمت والے. ساری دنیا میں نور پھیل گیا اور حضرت آمنہ فرماتی ہے میں نے ایران کے محل دیکھے اور روم کے محل دیکھے اور حیرہ کے محل دیکھے, تو خوف چھا گیا. بچے تو ایسے نہیں کرتے. اچھا پھر عرب میں یہ دستور تھا جب بچہ پیدا ہوتا تھا, اچھا تو ان کا جلدی سے ہانڈی ڈالو, ہانڈی بچے پر ہانڈی رکھتے تھے, ہانڈی الٹی ایک بنی ہوتی تھی اس میں سوراخ ہوتے تھے, سوراخ ہوتے تھے تاکہ اس میں سے ہوا آتی رہے, تو بچے پر فوراً ہانڈی ڈالتے تھے. یہ ان کی ایک رسم تھی, کیوں کرتے تھے یہ میں نے کہیں نہیں پڑھا, لیکن اوپر ہانڈی ڈالی جاتی تھی. تو جلدی سے حضرت شفا, یہ عبد الرحمن بن عوف کی والدہ ہیں, بعد میں مسلمان ہوئی, انہوں نے آ کر اوپر ہانڈی ڈالی. جب وہ پیچھے ہٹے تو ٹھک کی آواز آئی اور ہانڈی کے دو ٹکڑے ہو گئے, ایک ٹکڑا ادھر گرے گا ایک ادھر گرے گا. اللہ نے کہا میرے نبی سے ہٹاؤ اس رسم کو, یہ تو رسمیں مٹانے آیا ہے. اب ماں نے اٹھا کے بچے کو گود میں لیا کہ وہ ڈری سہمی ہوئی, دونوں حیران پریشان نظارے دیکھ رہی, بچے کو گود میں لیا, تو اللہ کی تیسری قدرت ظاہر ہوئی, ایک دم گھر کی چھت پھٹ گئی اور اس میں سے ایک دھند اندر آئی. جیسے ہمارے سردیوں میں دھند ہوتی ہے تو 2 فٹ کے فاصلے پہ نظر کچھ نہیں آتا, سارے کمرے میں دھند پھیل گئی اور گود میں وہ دھند بہت گہری ہو گئی, اور دھند کے اندر حضرت آمنہ بچے کو دیکھنے سے عاجز ہو گئی, بچہ نظر نہیں آ رہا. تو اس دھند کے اندر سے آواز آئی بڑی گرجدار, طوفو بہی مشارق الارض و مغاربہا لیعرفو بسمہی و نعتہی و صورتہی. اس بچے کو مشرق پھرا دو, مغرب پھرا دو, شمال پھرا دو, جنوب پھرا دو, تاکہ ساری دنیا کو پتہ چل جائے یہ ہے جس کی طفیل یہ کارخانہ بنایا گیا, یہ ہے بارات کا دلہا, یہ ہے سبب کائنات, یہ ہے دو جہان کا سردار, یہ ہے جس کے پیچھے چلو گے تو نجات پاؤ گے ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے. ایک آواز آئی, اور کیا آواز آئی, اسے مشرق مغرب پھراؤ, شمال جنوب پھراؤ, ساری کائنات کو بتاؤ
یہی ہے تمہیں اللہ سے ملانے والا، اسے پہچانو، یہی ہے تمہیں جنت تک پہنچانے والا، اسے پہچانو، یہی ہے تمہیں دنیا کی عزتوں تک لے جانے والا، اسے پہچانو، یہی ہے تمہیں اللہ کی رضا کا پروانہ دلانے والا، اس کے غلام بنو، یہی ہے تمہیں دنیا کے دکھوں سے بچانے والا، اللہ کے اس کے غلام بنو، یہی ہے تمہیں جہنم سے بچانے والا، اس کے غلام بنو، یہ جنت کا تالا بن کر آیا ہے اور یہ جہنم کا تالا بن کر آیا ہے اور جنت کی چابی بن کر آیا ہے، یہ ذلتوں کے لیے تالا ہے اور عزتوں کے لیے چابی ہے، اس کے پیچھے چلو، آواز آ رہی ہے، اور ایک اور اس کے ساتھ دوسری آواز آئی، اور وہ کیا آئی، دے دو اسے دے دو، آدم کے اخلاق دو، شیز کی معرفت دو، نوح کی شجاعت دو، ابراہیم کی دوستی دو، اسماعیل کی قربانی دو، صالح کی فصاحت دو، لوط کی حکمت دو، یعقوب کی بشارت دو، اسحاق کی رضا دو، یوسف کا حسن و جمال دو، یوسف کا جمال دو، اور موسیٰ کا جلال دو، اور یوشع کا جہاد دو، اور دانیال کی محبت دو، اور الیاس کا وقار دو، اور داؤد کی شیریں زبان دو، اور ایوب کا صابر دل دو، اور یونس کی اطاعت دو، اور یحییٰ کی عصمت دو، اور عیسیٰ کا زہد دو، اور تمام نبیوں کو جو ہم نے دیا اس بچے کو دے دیا جائے۔ پیشکش، اسلامک وائس اسٹوڈیو، فیصل آباد، فون نمبر 0418000، پیدا ہوتے ہی 1,25,000 نبیوں کا سب کچھ اندر اترا، پھر 63 سال 4 دن آپ کی عمر ہے چاند کے مہینوں کے لحاظ سے، 61 سال 1 مہینہ اور 20 دن آپ کی عمر ہے انگریزی مہینوں کے لحاظ سے، 22,330 دن اور 6 گھنٹے یہ آپ کی عمر ہے ایام کے لحاظ سے، 23 برس نبوت کا ظہور، 8,156 دن ظہور ہے۔ نبوت کب ملی ہے؟ نبوت کب ملی ہے؟ ابو ہریرہ نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ کب نبی بنے؟ جواب تھا 40 سال کی عمر، اور زیادہ تفصیل ہو تو 40 سال 6 مہینے 10 دن، 10واں دن پورا ہوا تھا اور 21 کی رات تھی اور پیر کی رات تھی اور رمضان کا مہینہ تھا اور شب قدر میں اللہ نے جبریل کو آپ کے اوپر اتارا۔ لیکن آپ نے کیا جواب دیا؟ جواب یہ تھا، یا رسول اللہ آپ کب نبی بنے؟ ابو ہریرہ 40 سال کی عمر میں، یہ جواب ہے۔ اچھا، یا رسول اللہ آپ کب نبی بنے؟ تو اب جواب کیا ہے؟ ابو ہریرہ ابھی آدم کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی تھی اور میں نبی بن چکا تھا، آدم کا پتلا، وَإِنَّ آدَم بَيْنَ الرُّوحِ وَالْجَسَدِ كُنْتَ نَبِيًّا وَإِنَّ آدَم بَيْنَ الرُّوحِ وَالْجَسَدِ، ترمذی کی روایت، ابھی آدم کی کہانی شروع نہیں ہوئی تھی کہ میرا رب میرے سر پہ نبوت کا تاج سجا چکا تھا۔ تو میرے بھائیو، تبلیغ کا پیغام ہے محمدی بنو، اللہ کو پانے کے لیے محمدی بنو، پنجابی نہ بنو، پٹھان نہ بنو، بلوچ نہ بنو، سندھی نہ بنو۔ یہ پولیس والے نظر آ رہے ہیں کہ نہیں نظر آ رہے؟ کہ یہ وہ وارڈن کھڑے ہیں، وارڈن اپنی وردی سے نظر آ رہے ہیں، تمہارا نبی بھی تمہیں ایک وردی پہنا کر گیا ہے، اتنی وردی میں آ جاؤ کہ تم محمدی نظر آؤ، تاکہ قیامت کے دن پہچان تو ہو اللہ کا نبی ہے، تمہیں محبت بھری نظروں سے تو دیکھے، ان کی وردی ان کی پہچان ہے، ہماری بھی پہچان ہے، ہماری بھی وردی ہے، ہم نے محمدی بن کے مرنا ہے، پنجابی بن کے نہیں، پٹھان بن کے نہیں، سندھی بن کے نہیں، بلوچ بن کے نہیں، عرب بن کے نہیں، ایرانی بن کے نہیں، ترکمانی بن کے نہیں، محمدی بن کے مرنا ہے۔ اس حال میں اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے کہ اللہ کہا، ہاں یہ محمدی آ گیا، میرے نبی کا غلام آ گیا، میں بھی تجھ سے پیار کروں گا۔ کائنات پر نبوت چھائی ہوئی ہے، صرف انسانوں کو فیض نہیں پہنچ رہا ہے، صرف انسانوں کو نہیں پتا یہ اللہ کا نبی ہے۔ آپ سردی میں باہر نکلے، سردی کا زمانہ ہے، تو کچھ صحابہ بیٹھے ہوئے تھے، آپ نے کہا کیوں بیٹھے ہو؟ کہا جی بھوک لگی ہے۔ آپ نے کہا مجھے بھی بھوک لگی۔ اتنے میں ابوبکر اور عمر آ گئے،
تم کیسے پھر رہے ہو؟ کہا یا رسول اللہ بھوک لگی ہے. علی بھی آ گئے, کیسے پھر رہے ہو؟ یا رسول اللہ بھوک لگی ہے. سارے اکٹھے ہو گئے, سب کو بھوک لگی. سردیوں کا زمانہ, سردیوں میں کھجور گرمی کا پھل ہے, سردی کا نہیں ہے. سامنے کھجور تھا کا درخت, تو آپ نے علی سے کہا, علی جاؤ اس درخت سے کہو اللہ کا رسول کہتا ہے ہمیں کھجوریں پیش کرو. تو حضرت علی نے یہ نہیں کہا یا رسول اللہ سردیوں میں تو کھجوریں ہوتی کوئی نہیں. وہ ایک دم کھڑے ہوئے گئے, کہنے لگے ایتھا النخلۃ, اری کھجور, اللہ کا رسول کہہ رہا ہے ہمیں کھجوریں پیش کرو. تو پتوں میں سے ٹپ ٹپ تازہ کھجوریں گرنے لگیں, تازہ تازہ. نباتات کو پتا ہے یہ اللہ کا نبی ہے. ایک بدو گوہ شکار کر کے جا رہا تھا. گوہ یہ گندا سا جانور ہوتا ہے, سڑکوں پہ کبھی کبھی نظر آ جاتا ہے, عرب کھایا کرتے تھے اس کو. تو ایک بدو گوہ شکار کر کے جا رہا ہے, سامنے اللہ کے نبی کی مجلس لگی ہوئی ہے. پوچھتا ہے یہ کس کی مجلس ہے؟ لوگوں نے کہا یہ وہ جو کہتا میں نبی ہوں, تو وہاں سے واپس آ گیا. کہنے لگا تو ہے نبوت کے دعوے کرنے والا؟ آپ نے کہا ہاں. تو اس نے گوہ کو رسی سے کھولا, مری ہوئی تھی, رسی سے کھولا اور آپ کے سامنے یوں پھینکا اور کہنے لگا یہ گوہ اگر کہہ دے تو اللہ کا نبی ہے تو میں تمہیں نبی مان لوں گا. اور ایسے کھڑا ہو گیا کہ مردہ تو انسان نہیں بولتا, جانور کہاں سے بولے گا؟ جانور تو زندہ نہیں بولتا تو مر کے کہاں سے بولے گا؟ مردہ تو انسان نہیں بولتا تو جانور کہاں سے بولے گا؟ تو ایسے کھڑا ہو گیا بڑا مطمئن کہ ہوں میں لاجواب کر دے منا. تو آپ نے ایک نظر ڈالی گو کے اوپر, یوں دیکھا پہ کہا یا وب وب, گو کو کہتے. تو گو کی گردن بڑی سخت ہوتی ہے, اوپر نہیں اٹھتی. تو اس نے پوری طاقت سے یوں گردن کو اٹھا لیا اور اس کی آنکھیں کھل گئیں, پورے وجود میں روح دوڑ گئی اور اس نے یوں اپنی سر اٹھا کر کہا لبیک وسعدیک یا زین من وافا یوم القیامہ, میں حاضر لبیک سعدیک, میں حاضر, میرے بھاگ جاگ اٹھے کہ مجھے دو جہان کا سردار پکار رہا ہے, میرے نصیب جاگ اٹھے کہ مجھے دو جہان کا سردار پکار رہا ہے, میں حاضر اے قیامت کے دن کو عزت دینے والے, میں حاضر. آپ نے کہا من تعبد, تیرا معبود کون؟ کمن فی السماء عرشہ, فی الارض سلطانہ, فی البحر سبیلہ, فی الجنت رحمتہ, فی النار عقابہ. یا رسول اللہ, میرا معبود, میرا رب, میرا مالک, وہ جس کا عرش آسمانوں پہ, سلطنت زمینوں میں, راستے سمندر میں, رحمت جنت میں, عذاب جہنم میں. آپ نے فرمایا من انا, میں کون ہوں؟ من انا, میں کون ہوں؟ سارا مجمع سن رہا ہے, بدو بھی حیران پریشان سن رہا ہے, من انا, میں کون ہوں؟ تو گوہ نے کہا انت رسول رب العالمین, آپ رب العالمین کے رسول ہیں, وخاتم النبیین, آپ آخری نبی ہیں. قد افلح من صدق وقد خاب من کذب, جو آپ کی مانے گا کامیاب, جو نہیں مانے گا ناکام. آپ نے کہا بول بھائی, اب کیا کہتا ہے؟ کہتا اب تو تجھے مانتا ہوں, اب تو تجھے مانتا ہوں. دنیا اور آخرت میں عزت پانی ہے تو محمدی بنو. 360 بتوں کے پجاری تھے صحابہ, 360 بتوں کو پوچھتے تھے, 360 خدا بنائے ہوئے تھے. اور اس غلامی مصطفیٰ کا نتیجہ یہ پایا کہ تبوک کے موقع پر ابو بکر ٹاٹ لگے کپڑے پہنے ہوئے, اپنا ٹاٹ, سارا سامان اتار کے دے دیا تبوک کے صدقے میں, ٹاٹ کو کانٹوں سے سی لیا اور آ کر اللہ کے نبی کے دربار میں بیٹھے ہیں. تو جبریل آئے اور آ کر کہتے ہیں یا رسول اللہ, اللہ ابو بکر کو سلام پیش کر رہے ہیں. یہ کل تک اللہ کو نہیں جانتے تھے, آج غلام میں رسول نے, غلامی مصطفیٰ نے, غلامی محمد نے, غلامی رسول نے یہ مقام عطا کیا کہ اللہ مالک ہو کر سلام پیش کرتا ہے. اور پھر اگلی اس سے عجب سنو, یا رسول اللہ, اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ابو بکر سے پوچھو کیا وہ اس فقر میں بھی مجھ سے راضی ہے, اس فقر میں بھی مجھ سے راضی ہے. اللہ کہہ رہا بندے سے کہ مجھ سے راضی ہو. تو ابو بکر سے کہا اللہ کے رسول نے, ابو بکر تیرا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے
اور تم سے پوچھتا ہے تم راضی ہو اللہ سے، تو ابو بکر رونے لگے کہ یا رسول اللہ میں اپنے رب سے راضی ہوں، میں اپنے رب سے راضی ہوں. آپ نے فرمایا میں ایک شخص کو جانتا ہوں جس کے ماں باپ کو جانتا ہوں، جب وہ جنت کے دروازے پر آئے گا تو ہر دروازہ کہے گا مرحبا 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 مرحبا. تو سلمان فارسی گھٹنوں کے بل ہو گئے، یا رسول اللہ یہ کون ہے جس کو جنت کے آٹھوں دروازے پکاریں گے؟ تو آپ نے کہا یہ ابو بکر ہے، جب یہ جنت کے در پر آئے گا تو ہر دروازہ کہے گا ادھر سے آئیں ادھر سے آئیں ادھر سے آئیں. پھر آپ نے فرمایا میں نے جنت میں ایک محل دیکھا، ایک اینٹ موتی کی، ایک یاقوت کی، ایک زمرد کی. میں نے پوچھا یہ کس کا ہے؟ مجھے کہا گیا قریشی کا ہے. میں سمجھا میں قریشی ہوں، میرا ہوگا. جب میں جانے لگا تو مجھے فرشتے نے کہا یا رسول اللہ یہ آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. پھر آپ نے حضرت عثمان سے فرمایا عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک رفیق ہے، میرا رفیق جنت میں عثمان ہے. پھر آپ نے حضرت علی کا ہاتھ پکڑا اور یوں اپنے قریب کیا کہ علی تو راضی ہے؟ جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. تو حضرت علی رونے لگے گا یا رسول اللہ میں راضی ہوں میں راضی ہوں میں راضی ہوں، میرا گھر آپ کے گھر کے سامنے، میں راضی ہوں میں راضی ہوں. جنت میں نور کی چمک اٹھے گی، نور کی چمک. تو لوگ جنت ہی جنت ہی فرشتوں سے پوچھیں گے یہ چمک کیسی چمک ہے، یہ نور کیسا نور ہے؟ تو ان سے فرشتے کہیں گے کہ جنت الفردوس میں ایک تخت پر علی و فاطمہ آمنے سامنے بیٹھے ہیں، وہ کسی بات پر مسکرائے ہیں، ان کے دانتوں سے جو نور نکلا ہے اس نے ساری جنت کو روشن کر دیا ہے. ہاں میرے بیٹے حسن حسین یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں. دونوں کو اٹھایا ہوا کندھے پر کندھے پر، ایک بدو کہنے کا یا رسول اللہ آپ ان سے اتنا پیار کرتے ہیں، عرب میں عرب میں عرب میں سردار بچوں کو نہیں اٹھاتے تھے لوگوں کے سامنے، عیب تھا. بچے کو اٹھانا عیب، بچوں کو پیار کرنا عیب. اور یہ دو جہان کا سردار بچوں کو یہاں نہیں اٹھایا، کندھے پہ ادھر بٹھایا، یہاں یہاں بٹھا کر باہر آ گئے. لہذا بدو رہ نہ سکا، یا رسول اللہ یہ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو آپ کو ان سے اتنا زیادہ پیار ہے؟ آپ نے کہا صرف مجھے نہیں، ان سے اللہ بھی پیار کرتا ہے. اور اگلی بات سنو کہ جو ان سے پیار کرے گا اللہ ان سے بھی پیار کرے گا، جو ان سے پیار کرے گا اللہ ان سے بھی پیار کرے گا، جو ان سے بغض رکھے گا اللہ ان سے بغض رکھے گا. ہائے ہائے. بلال کون ہے؟ غلام. باپ کون ہے؟ غلام. اور میرے نبی نے کیا کہا؟ جب میں جنت میں جاؤں گا تو میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی جو میرے ساتھ ساتھ جنت میں جائے گا. خالد کون ہے؟ ولید کا بیٹا. ولید کون ہے؟ مغیرہ کا بیٹا. اور ولید بن مغیرہ کون ہے جس کے بارے میں قرآن کہتا ہے انہ فکر وقدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم ادبر واستكبر فقال ان هذا الا سحر يؤثر ان هذا الا قول البشر ساصليه سقر وما ادراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. یہ خالد کے والد ولید بن مغیرہ کے بارے میں آیات ہیں. یہ خالد بھی پتھر کا پجاری ہے، یہ خالد بھی پتھروں کے سامنے سر جھکانے والا ہے، لیکن جب نور نبوت سینے میں اترا، جب کلمے کا نور سینے میں اترا، جب ایمان کا نور سینے میں اترا، تو یہی پتھر کا پجاری سیف اللہ بن گیا. موتا کی جنگ ہو رہی ہے. موتا مدینہ سے کوئی 700 میل کے فاصلے پر ہے. اردن میں ایک جگہ ہے موتا، جہاں اروم 100,000 ہیں اور مسلمان 3,000 ہیں. 3,000 کا لشکر 100,000 سے ٹکرا رہا ہے. اللہ کے نبی نے لشکر کو روانہ کیا ہے اور آپ نے فرمایا کہ تمہارا امیر ہے زید بن حارثہ، یہ شہید ہو جائے تو پھر جعفر میرا چچا کا بیٹا علی کا بھائی، یہ شہید ہو جائے تو پھر عبداللہ بن رواحہ، یہ شہید ہو جائے تو پھر جس کو چاہے مرضی امیر بنا لینا. ایک یہودی کھڑا سن رہا تھا، وہ کہنے لگا ان تینوں کو شہادت کی بشارت، نبی جو کہا کرتا ہے اگر کے ساتھ، وہ اگر بھی حق ہوتا ہے،
وہ اگر بھی شک نہیں ہوتا وہ حق ہوتا ہے. یہ تین وصیت کر کے جائیں یہ واپس نہیں آئیں گے. تو میں موتا کے میدان میں گیا ہوں 1991 میں جہاں یہ جنگ لڑی گئی, اور وہاں جو شہداء ہیں ان کی قبروں کی زیارت کی, ایک ایک قبر پہ جا کے فاتحہ پڑھی. تو ایک لمبا چوڑا میدان ہے اور 3000 کے لشکر کے آگے 1,00,000 آ گئے. تو زید رضی اللہ عنہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے. اللہ کے نبی مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں, بیچ میں 700 میل کا فاصلہ ہے, تو مسجد بھری ہوئی ہے. آپ نے ایک دم کہا, وہ زید آگے بڑھا اور جھنڈا اٹھایا اور بے جگری سے لڑا اور وہ شہید ہو گیا اور وہ جنت میں چلا گیا 700 میل دور. پھر آپ نے کہا, اب جھنڈا جعفر نے اٹھایا ہے اور وہ آگے بڑھ رہا ہے اور وہ آئے ہے. جعفر کی عمر تھی 33 سال. جب یہ آگے بڑھتے ان کو بچے یاد آ گئے, 3 بچے, اون, عبداللہ, محمد. ان میں اون اور محمد یہ کربلا میں شہید ہوئے. ایک بیٹے عبداللہ بچے, جیسے حسین کے ایک بیٹے زین العابدین بچے. ساری جعفر کی اولاد عبداللہ سے ہے, ساری امام حسین کی اولاد زین العابدین سے ہے. 3 چھوٹے چھوٹے بچے تھے, اور بی بی اسماء بنت عمیس 21-22 سال کی عمر تھی. تو ان کو بھی بچے یاد آئے کہ چھوٹے چھوٹے بچے بشری چیز ہے, یاد آ گئے. ایک دم گھوڑے سے چھلانگ لگائی اور اپنے گھوڑے کے چاروں پاؤں کاٹ کے پھینک دیا کہ کہیں بچوں کی محبت میں واپس نہ چل پڑوں. پیچھے جانے کا راستہ بند کر دیا اور جھنڈے کو ہلایا اور تلوار کو لہرایا. یا حبذ الجنت وقت رابها طیبۃ وبارد شرابها الروم روم قدنا عذابها كفرۃ بعیدۃ انصابها علی الا قیتها ضرابها. آج روم تیار ہو جاؤ, آج میری تلوار تمہارے خون کی پیاسی ہے, اور اے جنت تو بھی تیار ہو جا, میں تیرے میں آ رہا ہوں, تو میرے استقبال کو تیار ہو. اے روم تم اپنی موت کے استقبال کے لیے تیار ہو. اور آگے بڑھے تو لڑتے لڑتے ایک بازو انہوں نے کاٹ دیا, تو انہیں جھنڈا دوسرے ہاتھ میں پکڑ لیا, انہیں وہ بازو بھی کاٹ دیا, تو کٹے بازوں سے جھنڈے کو یوں پکڑ لیا ایسے, تو انہوں نے پیچھے سے آ کے وار کر کے پھینک دیا. تو آپ نے کہا, جعفر شہید ہوا اور وہ گیا جنت میں. پھر آپ نے کہا, اب جھنڈا اٹھایا عبداللہ بن رواحہ نے اور وہ آگے بڑھا اور قتال کیا اور قتل ہوا اور وہ گیا جنت میں. تیسرے سردار کے شہادت پر جھنڈا گر گیا, آپ خاموش ہو گئے, جھنڈا گر گیا. ایک صحابی کا نام ہے ثابت بن اکرم انصاری, جنگ بدر کے صحابہ میں سے, وہ عقاب کی طرح جھپٹا مارا اور جھنڈے کو یوں اٹھا کر بلند کیا اور کہا, کون جھنڈا اٹھائے گا؟ سب نے کہا, تو ہی اٹھا لے, تو ہی اٹھا لے. کہا, میں نہیں اٹھا سکتا, کسی اور کو دو, میں نہیں اٹھا سکتا, کسی اور کو دو. تو بیچ میں ایک آدمی, پتہ نہیں کون آدمی, تاریخ خاموش ہے, بیچ میں ایک آواز آئی, خالد بن ولید کو دیا جائے. تو سب نے کہا, ہاں ہاں ہاں, خالد کو دیا جائے. تو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے, میں تو نیا مسلمان ہوں, یہ ان کی پہلی جنگ تھی, پہلی جنگ, ادھر مسلمان ہوئے, ادھر یہ جنگ آ گئے. فرمانے لگے, میں تو نیا مسلمان ہوں, کسی پرانے جنگ بدر والے احد والے کو جھنڈا دیا جائے. تو سب نے کہا, نہیں, ہاں بھائی ٹھیک ہے, خالد. تو خالد نے جھنڈے کو لہرا کر تلوار کو جو یوں نیام سے یوں کیا نا, جب تلوار کو یوں کیا تو اللہ کے نبی نے مدینے میں کہا, اور اب اللہ نے اپنی تلوار نکال لی, اور اب اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار کو نکال لیا. ثم صلی اللہ سیفا من سیوفہ, یہاں سے خالد کا نام سیف اللہ پڑ گیا. جب یہ مر رہے تھے تو روئنے لگے, کہنے کہ میں نے 100 سے زیادہ جنگوں میں حصہ لیا اور پہلی صف میں لڑا کہ شہادت پاؤں, پر میں آج بستر پہ مر رہا ہوں. تو علماء لکھتے ہیں, خالد بن ولید 100 کی بجائے 1000 جنگ میں بھی شرکت کرتے تو یہ شہید نہیں ہو سکتے تھے, یہ سیف اللہ ہیں. اللہ کی تلوار ٹوٹ نہیں سکتی, اسے کوئی توڑ نہیں سکتا. ان کا لقب ان کی شہادت میں آڑے آ گیا. تو یوں تلوار کو جو بلند کیا تو میرے نبی نے, اور اب اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار کو نکال لیا.
یہ پتھر کی بجاری سیف اللہ کہلائے، یہ محمد مصطفیٰ کی غلامی کا اثر ہے. کلن وعد اللہ الحسنہ، 125,000 انسانوں کا واحد مجمع نبیوں کے بعد جن کو زندگی میں مرنے سے پہلے اللہ نے وعدہ کر دیا، اے میرے نبی میرا وعدہ ہے تیرے تمام صحابہ کو جنت عطا کروں گا، سب کے لیے وعدہ. صحابہ کی 4 صفحے ہیں. پہلی صفحہ ہیں مہاجرین و انصار، دوسری صفحہ ہیں جو صلح حدیبیہ تک مسلمان ہوئے مسلمان، تیسری صفحہ ہیں جو فتح مکہ تک مسلمان ہوئے، چوتھی صفحہ ہیں جو فتح مکہ پر مسلمان ہوئے، فتح مکہ پر مسلمان ہوئے. یہ چاروں طبق، یہ چاروں آپس میں برابر نہیں ہیں. میرے اللہ کا فرمان، لا یستوی منکم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئک اعظم درجہ من الذین انفقوا من بعد وقاتلوا وکلن وعد اللہ الحسنی. اے میرے محبوب، فتح مکہ سے پہلے اور بعد والے تیرے ساتھی برابر نہیں ہیں، لیکن کلن وعد اللہ الحسنی، میرا وعدہ ہے تیرے تمام صحابہ جنت میں جائیں گے. یہ بھی اسی نبی کی غلامی کی توفیق. اور بدر والوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے کہا، میرے اللہ کا فرمان ہے، بدر والے جو مرضی کریں میں نے ان کی بخشش کر دی. تو میرے بھائیو، غلام رسول بنو، غلام رسول بنو. غلامی رسول میں دنیا اور آخرت کی عزتیں ہیں. تبلیغ کلمے کی محنت. میں نے یہ 1.5 گھنٹہ تمہارے سامنے کلمے کی بات کی ہے کہ اللہ اس کے رسول کو اپنا بنا لو، اس کی زندگی کو اپنی زندگی بناؤ. اس کے سیکھنے کے لیے تبلیغ کا کام ہے. جو آج تک ہوا اس پہ توبہ کر لو. اللہ مہربان ہے، تم توبہ کرو گے وہ معاف کرے گا. یہ دنیا کا بادشاہ نہیں ہے کہ پہلے تمہیں منتیں کروائے پھر معاف کرے. تم ساری زندگی کو گناہ ایک دفعہ کہو یا اللہ مجھے معاف کر دے، تو اللہ سارے معاف کر دیتا ہے. کہتا جا نئے سرے سے عمل شروع کر، جا میں نے تیرے پچھلے سارے معاف کر دیے، تو پچھلی پہ معافی مانگو، اگلی کے لیے پچھلی پر توبہ کرو، اگلی کے لیے ارادہ کرو کہ اللہ اس کے رسول کی غلامی میں زندگی گزاریں گے. تبلیغ اس کو سیکھنے کی محنت ہے، اس میں نکل کر اس کو سیکھیں گے. تو یہ بہت بڑا مجمع ہے، کم از کم اتنی نیت تو کر لو کہ آج کے بعد توبہ کر کے اٹھنا ہے. کیوں بھائی، توبہ کی نیت کرتے ہو؟ دیکھو میں نے کوئی اپنی بات نہیں، میں تمہیں اللہ اس کے رسول کی طرف بلایا ہے. تبلیغی جماعت کا کوئی اپنا ذاتی نظریہ نہیں ہے، یہ اللہ اس کے رسول سے جڑنے کی محنت ہے. یہ کوئی فرقہ واریت نہیں ہے، یہ کوئی نفرت نہیں ہے، یہ کوئی سیاست نہیں ہے. یہ اللہ اس کے رسول کی غلامی کی محنت ہے. جو کرے گا اللہ اسے چمکائے گا. پچھلی پہ توبہ کر لو، اگلی پہ اللہ سے صلح کر لو. اللہ تمہارا، تم اللہ کے. تو توبہ کرتے ہو؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اب یہ چھٹیاں آ رہی ہیں، اس میں گھر بھی وقت گزر جائے گا، اس کی بجائے اللہ کے راہ میں نکلنے کے ارادے کرو، نیت کرو، اپنے نام لکھاؤ، درود شریف پڑھ لو. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الاخرہ حسنہ وقنا عذاب النار. اللہم انا نسألک من خیر ما تعلم ونعوذ بک من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم انك علام الغيوب. اے اللہ، ہمارے اس جمع ہونے کو قبول فرما، ہمیں بھی ہدایت عطا فرما، پوری امت مسلمہ کو ہدایت عطا فرما، پورے ہمارے ملک میں بسنے والوں کو ہدایت عطا فرما، جتنے یہاں اہل ایمان ہیں مولا ان کے سینے ایمان سے روشن کر دے، اور جتنے یہاں غیر مسلم ہیں میرے مولا انہیں کلمے کی توفیق عطا فرما دے. میرے آقا، پوری دنیا میں بسنے والے تیرے 6-7 ارب انسان، ان سب کو ایمان کی دولت عطا فرما. جو ایمان سے محروم ہیں ان کے سینوں کو کھول دے. جن کو تو نے ایمان عطا فرمایا ان کے ایمان کو روشن کر دے، پختہ فرما دے. پوری امت میں سے میرے مولا جتنے کبیرہ گناہ ہیں ان کو اکھاڑ کے پھینک دے. یا اللہ، نافرمانی کو ختم فرما، نافرمانی کے اڈے ختم فرما، غفلت کو ختم فرما، غفلت کی وجہ سے پھیلی ہوئی نافرمانی کو ختم فرما. ہمارے بازاروں کو سود سے پاک کر دے، کھوٹ سے پاک کر دے. ہمارے شہروں کو شراب سے پاک کر دے، شراب کے اڈوں سے پاک کر دے.
زنا کے اڈوں سے پاک کر دے، ظلم و ستم سے پاک کر دے، ہمارے دفاتر کو رشوت و بد دیانتی سے پاک فرما دے، ہماری عدالتوں کو ظلم و ستم سے پاک فرما دے، ہمارے ایوانوں کو ظلم و ستم سے پاک کر دے، ہمارے نوجوانوں کو گناہوں سے پاک اور صاف فرما دے، ہماری عورتوں کو پاک دامنی عطا فرما، ہمارے مردوں کو غیرت عطا فرما، آپس میں الفت اور محبت کی فضا قائم فرما، جو آپس میں لڑے ہوئے ان میں صلح کروا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بچھڑے ہوئے ہیں ان کو ملا دے، جو ہم میں ایمان پہ آگے چلے گئے ان کے درجے بلند فرما، فیصل بچہ جو تیرے دربار میں پہنچا اس کی بخشش فرما، اس کے درجے بلند فرما، اس کے علاوہ ہنکین کو بھی اس مبارک کام کے لیے قبول فرما، یہ نور پور کو نور والا بنا دے، اس نور پور کے ہر گھر کو نورانی بنا دے، نور پور کے ہر بازار کو نورانی بنا دے، ہر گلی کو نورانی بنا دے، ہر فرد کو نورانی بنا دے، ہر مرد عورت کو نورانی بنا دے، جیسے تو نے انہیں خوبصورت نام دیا ایسے ہی انہیں نورانی صفات عطا فرما، نورانی اعمال عطا فرما، نورانی شخصیتیں انہیں بنا دے، نورانی سیرت ان کی بنا دے، اندھیرے ان کے ذریعے سے دور فرما، ظلمتیں ان کے ذریعے سے دور فرما، نفرتیں ان کے ذریعے سے دور فرما، عداوتیں ان کے ذریعے سے دور فرما، جتنے بھی ہمارے طبقات ہیں سب کو ہدایت عطا فرما، جتنے حاضرین مجلس ہیں سب پر اپنی رضا، سب پر اپنی رضا کی چادر اور رحمت کی چادر پھیلا دے، ہمارے پورے ملک پر آئے ہوئے عذاب کو ٹال دے، یا لجن گناہوں کی وجہ سے تو روٹھ گیا، ہماری برکتیں روٹھ گئیں، ہمارے دریا خشک گئے، ہماری روشنیاں بجھ گئیں، ہمارے بازار کی برکتیں اٹھ گئیں، کھیتوں کی برکتیں اٹھ گئیں، وہ گناہ ہمارے معاف فرما دے، اور یا اللہ تو ہمارے کھیتوں میں برکت دے، ہماری تجارت میں برکت دے، ہمارے ایوانوں میں برکت دے، یا اللہ تو مہنگائی کے عذاب کو ختم فرما، تو سودی نظام کو ختم فرما، ظلم و ستم کے نظام کو ختم فرما، الفت و محبت کی فضا کو قائم فرما، اور یا اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضے ادا کروا، جو بیمار ہیں ان کی بیماری دور فرما، جو یا اللہ جن کے بچے جوان ہیں ان کے نیک رشتے مقدر فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو اچھا حلال روزگار عطا فرما، جو حرام کاموں میں پھنس گئے الجھ گئے انہیں اس سے نکال دے، انہیں پاکیزہ طیب حلال رزق عطا فرما، ہر ہر ایمان والے کو مسجد والا بنا دے، عورتوں کو مصلے والا بنا دے، مردوں کو مسجد والا بنا دے، مسجد والے پاکیزہ اعمال پوری امت میں قائم فرما، آپس کی نفرتیں عداوتیں ختم فرما، جو ایمان پہ آگے چلے گئے ان کے درجے بلند فرما، جب ہمارے جانے کا وقت ہو تو ہمیں بھی ایمان پہ خاتمہ عطا فرما، اس محفل کے لیے جتنے دوست آئے، اس بیان کے لیے جتنے دوستوں نے کوشش کی، ان سب کو جزائے خیر عطا فرما، جو ہو سرکاری سطح پر لوگوں نے ڈیوٹیاں ادا کیں تو انہیں بھی انتہائی جزائے خیر عطا فرما، ان کی بھی دنیا اور آخرت کی ہر مشکل آسان فرما، اور ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا، ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ فی الآخرۃ حسنۃ و